नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब ईमान और सेहत की भरपूर हालतों में होंगे इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हानो ताला का बहुत एहसान है कि उसने हमें एक दफ़ा फिर इस जगह जमा किया कि हम कुरान के नूर से अपने आप को मुनव्वर कर सकें। कभी आपने ये सोचा है कि इंसान अपनी जिंदगी में सबसे कीमती चीज क्या खर्च करता है? अक्सर हम समझते हैं कि पैसा, लेकिन नहीं, क्योंकि पैसा दोबारा कमाया जा सकता है। चीजें, तो चीजें भी नहीं, क्योंकि चीजें दोबारा खरीदी जा सकती हैं। लेकिन इंसान की सबसे कीमती चीज उसका वक्त है। वो एक लम्हा जो गुजर गया वो दोबारा वापस नहीं आता। अब इस हकीकत को कुरान के साथ जोड़ के देखिए। हम में से हर एक अपनी जिंदगी के कितने ही घंटे दुनिया की बेशुमार चीजों को दे रहा है। कभी काम को, कभी घर को, कभी मोबाइल को, कभी गॉसिप्स को, कभी मुफ्त की सोचों को। लेकिन जब हम अपनी जिंदगी के कुछ लम्हात कुरान के लिए मखसूस करते हैं, तो हकीकत में हम सिर्फ कुरान पढ़ने के लिए वक्त नहीं निकाल रहे होते, बल्कि हम अपनी जिंदगी का एक हिस्सा अल्लाह के कलाम के हवाले कर रहे होते हैं। और यही बात इस सफर को कीमती बनाती है। अल्हम्दुलिल्लाह। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हो से मनकूल है कि जब कोई शख्स कुरान की एक आयत सीखता है तो वो उसके लिए दुनिया की हर चीज से बेहतर है। अब जरा सोचिए कि आज जो आयत हम पढ़ने वाले हैं, मुमकिन है उनमें से कोई एक लफ्ज हमारी जिंदगी के किसी ऐसे सवाल का जवाब बन जाए जो हमने कभी किसी से बयान तक ना किया हो। और मुमकिन है कि एक आयत हमारी किसी आदत को हमारे सामने ला के खड़ा कर दे। और ये भी मुमकिन है कि किसी लफ्ज का मायने हमें पहली मर्तबा ये एहसास दे कि हाँ, अल्लाह सुब्हाना ताला मुझे यहाँ ये समझाना चाह रहे हैं। और ये भी मुमकिन है कि जब आज हम क्लास मुकम्मल करें तो हमारे पास बहुत ज्यादा नए अल्फाज तो ना हो, लेकिन नए एहसासात जरूर हों। कभी कभी एक ऐसा सच्चा एहसास बहुत सारी इंफॉर्मेशन से ज्यादा इंसान को बदल देता है। और फिर देखें, कुरान सीखने में एक खूबसूरत मरहला, जब हम पहली मर्तबा कुरान पढ़ते हैं तो हमारी तवज्जो अक्सर इस बात पर होती है कि ये लफ्ज कैसे पढ़ना है। फिर हम आगे बढ़ते हैं, इसका मायने क्या है। फिर एक मरहला आता है कि अल्लाह ताला ये बात क्यों फरमा रहे हैं। और फिर सबसे खूबसूरत जो मरहला होता है वो ये होता है कि ये बात मुझसे क्यों कही गई और ये मुझसे क्या मुतालबा करती है, क्या चाहती है। और यही वो सफर है जिसमें कुरान किताब के सफ़हात से निकलकर इंसान की अपनी असल जिंदगी में दाखिल होना शुरू होता है। लेकिन उस सफर की बुनियाद भी तो दुरुस्त होनी चाहिए। एक हर्फ अगर सही अदा ना हो तो हमारी तिलावत मुतासिर होती है। एक लफ्ज का तलफ्फुज गलत हो तो मायने बदल जाता है। और अगर हम कुरान को सही पढ़ने की कोशिश ही ना करें तो हम इस अजीम कलाम के साथ वो अदब ही अदा नहीं कर पाते जिसका वो मुस्तहिक है। इसीलिए हमारी क्लास में मखारिज और तजवीद महज कवायद नहीं है, ये दरअसल कुरान के साथ हमारा अदब, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो चलिए, अब हम आज अपनी नियतों को दोबारा ताज़ा करते हैं। और सिर्फ ये नियत नहीं करेंगे कि मुझे आज का सबक मुकम्मल करना है, बल्कि नियत ये भी करें कि या अल्लाह मुझे अपने कलाम के साथ एक कदम और आगे करीब कर दे। जो हर्फ मैं पढ़ूं उसे दुरुस्त पढ़ूं, जो लफ्ज मैं समझूं उसे दिल से समझूं, और जो बात मैं समझूं वो मेरी जिंदगी में कहीं ना कहीं नजर भी आए। क्योंकि हमारा कुरान के साथ सफर तभी खूबसूरत होता है जब तिलावत जुबान से, फहम अकल से, और असर दिल से आगे बढ़कर अमल तक पहुंच जाए। तो चलिए क्लास का आगाज करते हैं इसी खूबसूरत नियत के साथ। अब हम अपनी आज की क्लास की तरफ बढ़ते हैं। हमारे साथ टीचर मोमना मौजूद हैं जो सबसे पहले आज की मुंतखब आयात की तिलावत करेंगी। फिर इन्हीं आयात की तिलावत से मुतल्लिक मखारिज और तजवीद के अहम कवायद और अमली निकात समझाएंगी।
अपने कुरान को खोलिए, अपनी तवज्जो को जमा कीजिए और चंद लम्हात के लिए दुनिया की तमाम मसरूफियात को एक तरफ रख कर अल्लाह के कलाम के सामने बैठ जाइए। जी मोमना। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میں امید کرتی ہوں سب پیاری بہنیں صحت اور ایمان کی بھرپور حالت میں ہوں گی انشاءاللہ. جی الحمدللہ مخارج میں ہم حروف ترفیہ تک پہنچ چکے ہیں الحمدللہ. تو لاسٹ ٹائم ہم نے پڑھا تھا حروف ترفیہ ہمارے پاس تین ہوتے ہیں، لام، نون اور را. طرف اللسان سے نکلا ہے ترفیہ، اور طرف اللسان کسے کہتے ہیں؟ زبان کا آگے کا ہمارا پتلا کنارہ، ٹھیک ہے، جتنی بھی ہماری زبان کی ٹپ اور اس کی سائڈ کی کرو جتنی بنتی ہے اس کو کہتے ہیں طرف اللسان. اور اس پورشن سے جو تین حروف نکلتے ہیں ان کو کہتے ہیں حروف ترفیہ، لام، نون اور را. لام ہم پڑھ چکے تھے. لام کیا تھا؟ جتنی ہماری طرف اللسان ہے، زبان کی نوک اور اس کی سائڈز، اس کے ساتھ ہمارے جتنے بھی دانت لگ رہے ہیں. اب اس میں ہم نے دانتوں کے نام پڑھے تھے، اس میں ہمارے 6 سے 8 دانت لگتے ہیں لام میں. اور وہ کیا ہے؟ پہلے 2 دانت جو ہیں اوپر کے دانت، اوپر کا سٹرکچر آپ نے دیکھنا ہے. شیشے کے آگے بیٹھ کے اپنا منہ کھول کے زبان باہر نکالیں اور اس کا آگے کا پورا پتلا کنارہ پکڑ لیں. اس کے ساتھ لگے دانت کاؤنٹ کریں اوپر کے. پہلے 2 دانتوں کو کہتے ہیں سنایا. ساتھ والے لیفٹ رائٹ ایک ایک دانت اور ایڈ کریں، یہ آپ کے ہو گئے 4. 4 کو کہتے ہیں ربایا یا ربائی. اس کے ساتھ 2 اور ایڈ کریں لیفٹ رائٹ، یہ پورے 6 دانت ہو گئے، ان کو کہتے ہیں انیاب. اور لیفٹ رائٹ ایک اور دانت ایڈ کریں، یہ پورا 8 دانتوں کے سٹرکچر کے ساتھ جتنی آپ کی زبان کا پتلا کنارہ لگ رہا ہے اس کو کہتے ہیں طرف اللسان. اور یہ پورے 8 دانتوں تک اگر آپ میکسیمم زبان پھیلائیں تو یہ تھا ہمارا لام کا مخرج. ٹھیک ہے، اب طرف اللسان کا یہی حصہ رہے گا، اتنا ہی پورشن رہے گا. 2 دانت آپ نے کم کرنے ہیں، 2 دانت سکویز کریں. جتنے طرف اللسان ہے اس کے ساتھ 8 دانت لگائیں گے تو وہاں سے نکلتا تھا ہمارا لام. ٹھیک ہے، اب اگر ہم ان 2 دانتوں کو سکویز کریں تو ہمارے بنتے ہیں 6 دانت. ان 6 دانتوں سے ہمارا نکلتا ہے نون. اگر ہم 2 دانت اور سکویز کریں تو پھر ہمارا نکلے گا را. اب ہم سب سے پہلے نون کو دیکھتے ہیں کلیئرلی.
8 दांतों से 6 दांतों पे आ जाए। 6 दांत कौन से थे? पहले 2 दांत हो गए सनाया, उसके साथ लेफ्ट राइट एक और दांत ऐड किया हमने, ये 4 दांत हो गए रुबाया। लेफ्ट राइट एक और ऐड करें, ये हो गए 6। ये जो 6 का सेट है ना, सनाया, रुबाया और अन्याब, ये 6 दांतों के जो अंदर का हिस्सा है ना, आपके गम्स, स्किन, उसको कहते हैं मसूड़े। मसूड़ों को उतनी ही जबान का हिस्सा लगाना है आपने। फिर आपका निकलेगा अन, इन्ना, अन्ना। ये आप इसको फील करें, आपकी जो जबान का फ्रंट पार्ट है वो आपके ऊपर के 4 से 6 जो दांतों के अंदर स्किन को लग रहा है, मसूड़ों को लग रहा है। ठीक है, उसको आप इसको जबान को चिपकाएं, अन, इन, उन। ये आपका नून का मखरज है। अब हम 2 दांत और कम करते हैं, जिसमें सिर्फ हमारे पहले 2 और साथ लेफ्ट राइट ऐड करके 4 दांत, सनाया और रुबाया। अब सनाया और रुबाया के ऊपर के मसूड़ों को लगाएंगे तो वो हमारा निकलेगा अर, इर, उर। ठीक है, मोस्टली 2 दांतों को लगता है, लेकिन रॉ में वाइब्रेशन होती है तो वो 2 से 4 दांतों के मसूड़ों को हिट करता है। तो ये हमारे जो तरफुल लिसान से 3 हरूफ निकलते हैं। अगर हम जबान को मैक्सिमम 8 दांतों तक फैलाएं तो लाम निकलेगा। 2 दांत कम करें और उतना जबान का हिस्सा कम करें तो हमारा नून निकलेगा। 2 दांत और कम कर दें और जबान का हिस्सा भी कम कर दें तो हमारा रॉ निकलेगा। लेकिन बेसिकली ये आगे जितनी जबान की कर्व है, जितना पतला किनारा है, ये तरफुल लिसान कहलाता है। तो इससे जो 3 हरूफ निकलते हैं उनको हम हरूफ तरफिया कहते हैं। ठीक है, अब आप अपना मुंह का स्ट्रक्चर देखें सारा। सनाया, रुबाया, अनियाब, दांतों को हाथ रखिए सामने। अगर आपको खुद से अपना स्ट्रक्चर नहीं समझ आता, आप किसी और का देखें, किसी बच्चे को बिठा लें या किसी को जब सामने बिठा के देखेंगी ना पूरा मुंह खुलवा के, आपको हलक भी नजर आएगा। फिर आपको समझ आएगा, अच्छा ये हलक का पहला हिस्सा ये था जहां से गौइन और खौ निकलता था। अच्छा ये हमारा जबान का कौवा है, जिसके गले का कौवा है जिसके नीचे जबान की मोटी तय है, इसको हम जबान की जड़ कहते थे। अच्छा यहाँ से कौफ और काफ निकला था। अच्छा ये जबान का मिड पॉइंट होता है। ये आगे जबान का मोटा, ये साइड्स पे मोटा किनारा होता है, उसके साथ जो दाढ़ों का हमने सेट पढ़ा था। उसके बाद ये जबान का पतला किनारा, उसके साथ हमने ये दांत पढ़े थे। ठीक है, तो इस तरह से जब तक आप किसी के मुंह का स्ट्रक्चर नहीं अंडरस्टैंड करेंगी, आपको ये चीजें नहीं याद होंगी। तो जब आप अंडरस्टैंड कर लेंगी, फिर आपको निकालना बहुत आसान हो जाएगा इंशाल्लाह। ठीक है, तो इसको रिपीट करते हैं। सनाया, दांतों के नाम रिपीट करते हैं। पहले 2 दांत, ऊपर का स्ट्रक्चर, ऊपर के दांत। ठीक है, सनाया। उलिया का लफ्ज आप साथ देख रहे हैं, उलिया कहते हैं ऊपर। तो जबान का पतला किनारा यानी कि तरफुल लिसान जब सनाया, उलिया, रुबाई और अनियाब के मसूड़ों से लगे तो नून अदा होता है। और रॉ का मखरज क्या बनेगा? जबान का पतला किनारा यानी तरफुल लिसान जब सनाया, उलिया और रुबाई के मसूड़ों से लगे, सिर्फ ये 4 दांत हमने ले। और लाम का मखरज क्या पड़ा था? कि जबान का पतला किनारा यानी तरफुल लिसान जब सनाया, उलिया, रुबाई, अनियाब और जवाहिक के मसूड़ों को लगे। जवाहिक भी उसमें ऐड होते थे। 8 दांत मैक्सिमम। ठीक है, तो ये हमारे दांतों के नाम हो गए। 2 को कहते हैं सनाया, 4 को कहते हैं रुबाया, 6 को कहते हैं अनियाब, 8 को कहते हैं जवाहिक। उसके बाद हमारी आती दाढ़ें, उनको क्या कहते थे? तवाहिन। और अगर किसी को सुपरलेटिव डिग्री पे अल्लाह ताला ने अक्ल दाढ़ें दी हुई तो उसको क्या कहते हैं? नवाजिज। और हमारे जवाहिक, तवाहिन, नवाजिज किस में आते थे? अदरास। अदरास क्या था? दाढ़ों का सेट। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जबान की साइड का पूरा स्ट्रक्चर और उसके साथ लगते हुए सारे दांत आज हमने अल्हम्दुलिल्लाह कवर कर लिए। ठीक है जी, चले हम अपनी आयात में देखते हैं लाम, नून और रॉ किस तरह से अदा होता है। जी, आयत नंबर 148। वली कुल्लिन, वली, ली, कुल्लिन फस्तबिकुल खैरात, रॉ, अर, रॉ, रॉ बोल के देखें। ऊपर आपकी जबान का जो ये पतला हिस्सा है, ये ऊपर के दांतों को लगेगा। यअती बिकुमुल्लाहु जमीआ। अच्छा, बिकुमुल्लाह, अल्लाह में मैंने आपको एक चीज बताई थी कि अल्लाह जहाँ पे आएगा वहां पे उसकी खूबसूरती के लिए लाम को फैलाएंगे नहीं, लाम को मोटा रखेंगे। इन अल्लाह, इन करके चेक करें। इन आपके ऊपर के मसूड़ों को लगेगी जबान की टिप। ठीक है, अच्छा इनमें क्या एक और चीज है, मैंने आपको बताया था नून अगर डब्ल्यू उसके ऊपर छोटा सा लिखा होगा तशदीद वाला तो वहां पे गुन्ना करते हैं, ये हम पढ़ चुके हैं। अब गुन्ना करेंगे तो गुन्ना भी ऐसे ही होगा कि हम नून के मखरज पे बैठे रहेंगे, नून के मखरज पे जबान को चिपका लेंगे। इन्ना। अब इन्ना करके देखें, आपकी जबान सेम उसी मखरज को हिट करेगी। अला कुल्ली, कुल्ली, कदीर, खरजता। अगली आयत में देखें, वमिन हैसु खरज, रॉ। ठीक है, अच्छा रॉ की भी खूबसूरती कि इसको पुर रखते हैं, रा नहीं पढ़ते, अरबी में रा नहीं बोलते, रॉ बोलते हैं, रॉ, जा।
ٹھیک ہے، رو پڑھنا ہے، خرجتا، فولی لی، 8 دانتوں تک پھیلائیں زبان کو، شت رول، رو، رول، رول کر کے لام کو پھیلائیں گے ہم، ٹھیک ہے، رول، رول نہیں پڑھنا، اپنی زبان کو اپنے ثنایا تک نہیں روکنا، جب لام آ گیا تو پھر ہم اس کو میکسیمم کوشش کریں گے زواہق تک لے کے جائیں، شت رول، رول، مسجد الحرام، رو، وَإِنَّهُ، پھر نون بھی آ گیا اور نون کا غنہ بھی آ گیا تو ہم نون کے مخرج پہ زبان کو چپکا لیں گے، وَإِنَّهُ لل، لل کو پھیلائیں گے، لل حق نہیں پڑھیں گے، لل حق من ربک، رو، وَمَا اللَّهُ، اللہ کو پر کریں گے، بِغَافِلٍ، یہاں پہ لام کو پھیلا دیں گے، ٹھیک ہے، پھر آگے وہی آیت، وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ، رو، شت رول، رو، شت رو، اور پھر لام کو پھیلا دیں گے، شت رول، فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ، شطرہ، رو اوپر لگے گا آپ کا، لِأَلَّا، لا، یکون، لن، لن، ٹھیک ہے، لام اور نون ایک ساتھ آ گئے، لن، پھر غنہ کریں گے، لن ناسی، علیکم لئی، إِلَّا الَّذِينَ، فَلَا، علیکم لئی، وَلَعَلَّكُمْ، وَلَعَلَّ نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے، کوشش کریں لام کو پھیلائیں، وَلَعَلَّكُمْ، اس طرح سے، کما، ارسلنا، ارسلنا نہیں کریں گے، تھوڑا سا لام کو پھیلا دیں گی تو خوبصورت ہو جائے گا، ارسلنا رسولا، رو، رسولا علیکم، وَيُعَلِّمُكُمْ، وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ یہاں پہ بھی لام کو پھیلائیں گے، وَالْحِکْمَةَ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، نون پہ ختم ہو رہا ہے، چیک کریں زبان کہاں لگ رہی، تعلمون کر کے، فَاذْكُرُونِي، اذکر، کر، جب رو ساکن بھی ہوگا تو زبان اوپر ہٹ کرے گی، اذکرکم، واشکروا، رو، لی، ولا تکفرون، نون پہ اینڈ ہو گیا، ٹھیک ہے جی، چلیں جی، اس طرح سے ضرور پریکٹس کیجیے گا، اور جب تک آپ منہ کھول کے پریکٹس نہیں کریں گے، اس کو سمجھیں گے نہیں تو پھر آپ کو یاد نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، باقی الحمدللہ کافی ہم نے کور کر لیا، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے مخارج سیکھنا اور اس کو اپلائی کرنا بہت آسان کر دے، آمین ثم آمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ سے قبول فرمائے اور بہترین پڑھنے والا اور بہترین سکھانے والا آپ کو بنائے، آمین۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید میں ایک جگہ فرماتے ہیں جس کا ترجمہ میں آپ کے سامنے رکھوں گی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ نے بہترین کلام نازل فرمایا، اللہ نزل احسن الحدیث، ایسی کتاب جس سے اللہ سے ڈرنے والوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور پھر ان کے جسم اور دل اللہ کے ذکر کی طرف نرم ہو جاتے ہیں۔ اب ذرا غور کیجئے، قرآن مجید کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے صرف یہ نہیں فرمایا کہ یہ پڑھنے کی کتاب ہے، بلکہ قرآن ایسا کلام ہے جو انسان کے اندر اثر پیدا کرتا ہے، لیکن یہ اثر صرف اس وقت پیدا نہیں ہوتا جب ہماری زبان آیات پڑھ رہی ہوں۔ اصل تبدیلی اس وقت شروع ہوتی ہے جب ہماری عقل ان آیات کو سمجھنے لگتی ہے اور ہمارا دل ان کے سامنے جھکنے لگتا ہے اور پھر ہماری زندگی ان کے مطابق ڈھلنے لگتی ہے۔ اور شاید یہی وجہ ہے کہ قرآن کے ساتھ ہمارے سفر میں ایک مرحلہ ایسا آتا ہے جہاں صرف تلاوت کافی محسوس نہیں ہوتی، دل کہتا ہے کہ میں جاننا چاہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے کیا کہہ رہے ہیں، یہ لفظ یہاں کیوں آیا ہے، یہ بات اس انداز میں کیوں کہی گئی، اس آیت کا تعلق پچھلی والی آیت سے کیا ہے، اللہ نے اس موقع پر یہ حکم کیوں دیا ہے، اور سب سے بڑھ کر کہ یہ آیت میرے لیے کیا کہہ رہی ہے۔ ہم سب کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی کتاب کا ترجمہ پڑھتے ہیں۔ ترجمہ ہمیں بتاتا ہے کہ لفظ کا مطلب کیا ہے، لیکن فہم ہمیں یہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ بات کا مطلب کیا ہے۔ مثلاً اگر کسی نے ہمیں ایک جملہ کہا اپنا خیال رکھنا،
الفاظ بہت سادہ ہیں لیکن اس جملے کے پیچھے اس کی محبت، اس کی فکر، اس کی نصیحت اور کبھی کبھی خطرے سے آگاہ کرنا بھی ہوتا ہے۔ کبھی ایک ماں جیسے اپنی بیٹی سے کہتی ہے، کبھی ایک استاد اپنے شاگرد سے کہتا ہے، اور کبھی ایک دوست اپنے دوسرے دوست سے۔ الفاظ وہی ہیں لیکن سیاق، موقع اور تعلق ان کے معنی کی گہرائی بدل دیتے ہیں۔ اور پھر قرآن تو پھر رب العالمین کا کلام ہے۔ اسی لیے قرآن کے الفاظ کو سمجھنا صرف ڈکشنری دیکھ لینا نہیں، بلکہ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ بات اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کس موقع پر فرمائی، کس سے فرمائی، پہلے کیا فرمایا، بعد میں کیا فرمایا، اور پھر پورے کلام کا میرے لیے کیا پیغام ہے۔ یہی فہم کی طرف سفر ہے۔ ہم قرآن کو سمجھنے بیٹھتے ہیں تو ہمیں ہر آیت سے کوئی نئی عجیب و غریب بات نکالنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کبھی قرآن ہمیں کوئی ایسی بات سمجھاتا ہے جو ہم پہلے سے جانتے ہیں، لیکن آج پہلی مرتبہ وہ بات دل میں اتر جاتی ہے۔ یہ دونوں مختلف چیزیں ہیں۔ کسی حقیقت کا معلوم ہونا اور اس حقیقت کا دل پر اثر انداز ہونا، یہ الگ الگ چیز ہے، ایک نہیں۔ ہم سب جانتے ہیں صبر اچھی چیز ہے، لیکن جب قرآن کا کوئی مقام ہمارے اپنے غصے کے وقت صبر یاد دلا دے، وہ ہے اصل چیز۔ تو یہ معلومات نہیں رہتی، بلکہ وہ وقت وہ ہدایت بن جاتی ہے۔ ہم جانتے ہیں اللہ دیکھ رہا ہے، لیکن جب کوئی موقع آئے جہاں ہمیں یقین ہو کہ کوئی انسان ہمیں نہیں دیکھ رہا، پھر قرآن کی یہ آیت ہمیں روک دے، تو یہ علم تقوی بننا شروع ہو جاتا ہے۔ اور یہی وہ مقام ہے جہاں قرآن ہمارے ذہن سے نکل کر ہماری زندگی میں داخل ہو جاتا ہے۔ تو چلیے آج ہم پھر نیت کرتے ہیں کہ مجھے آج کی آیات کا ترجمہ سمجھنا ہے اور پھر ایک قدم آگے بڑھنا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ آج ہمیں اپنی آیات کا وہ مفہوم سمجھا دے جو ہماری اصلاح کا سبب بن جائے۔ کوئی ایک لفظ ہمیں بہت کچھ سکھا دے، کوئی ایک جملہ ہماری کسی غلط فہمی کو درست کر دے، اور کسی آیت کا پس منظر سمجھنے سے پہلے ہمیں پہلی مرتبہ یہ محسوس ہو کہ اچھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ آیت یہاں فرمائی تو اس میں میرے لیے کیا سبق ہے۔ ہم آیت پڑھ کر صرف یہ نہیں کہتے کہ ہم نے یہ سمجھ لیا ہے، کبھی کبھی ہم رک کر پوچھتے ہیں کہ میں کیا نہیں سمجھ پا رہی، اور پھر یہ سوال کرنا کمزوری نہیں ہوتی، بلکہ یاد رکھیے سیکھنے کی ابتدا ہوتی ہے۔ ہم آیت کے سامنے عاجزی سے بیٹھتے ہیں، ہم آیت کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہی ایک طالب علم کا رویہ ہے۔ اور جب کوئی طالب علم استاد کے سامنے سوال کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ مزید اس کی ڈیپتھ میں جانا چاہتا ہے، اور ہمیں ایسے ہی علم کے طالب بننا ہے۔ فہم قرآن کا مقصد یہ بھی نہیں کہ کلاس کے اینڈ پہ ہماری جو نوٹ بک ہے وہ بھر جائے، بلکہ اصل کامیابی یہ ہے کہ زندگی میں کچھ بدل جائے۔ اللہ تعالیٰ سے ہم یہی امید لے کے اس سیشن میں داخل ہو رہے ہیں کہ ہماری زندگیوں میں انشاءاللہ بہت ہی مثبت تبدیلی آئے گی۔ تو چلیے اس سفر کو آگے بڑھاتے ہیں، فہم قرآن کی طرف بڑھتے ہیں، جس کے لیے ہمارے ساتھ ٹیچر ربینہ موجود ہیں، جو آج کی منتخب آیات کا لفظی ترجمہ اور فہم ہمارے ساتھ شیئر کریں گی۔ پوری توجہ کے ساتھ، سیکھنے کی نیت کے ساتھ قرآن کے ان الفاظ کے قریب ہوتے ہیں، اور ممکن ہے آج کی آیات میں وہ بات موجود ہو جس کی ہمیں اپنی زندگی کے کسی موڑ پر سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ تو سنتے ہیں سسٹر روبینہ سے آج کی آیات کا لفظی ترجمہ اور فہم قرآن۔ جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے آپ سب ایمان اور صحت کی بہترین حالتوں میں ہوں گے انشاءاللہ۔ ایک چھوٹی سی بات کہ قرآن پاک کو پڑھنا سننا ویسے ہی بہت بڑی سعادت کی بات ہے، تو قرآن پاک کو صرف پڑھا نہ کریں بلکہ قرآن کریم کے ساتھ دوستی کر لیں۔ جب آپ اس کے ساتھ وقت گزاریں گی، اس کے ساتھ دوستی کریں گی، تو پھر قرآن بھی آپ کے ساتھ دوستی کر لے گا۔ اور اس سے اچھا دوست کون ہوگا جو قبر اور حشر میں بھی ہمارے ساتھ کھڑا رہے گا۔ اللہ قرآن پاک کو ہمارے حق میں حجت بنائے۔ اللہ ہمیں قرآن پاک کے ساتھ پکی اور سچی دوستی نصیب فرمائے، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔
ربنا زدنا علما اللهم فقهنا فی الدین آمین یا رب العالمین۔ ہمارا آج کا لیسن سورہ البقرہ آیت 148 سے 152 تک۔ پہلے لفظی ترجمہ۔ آج کی جتنی آیات ہیں ان میں الفاظ بار بار ریپیٹ ہوں گے۔ وَلِكُلٍّ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلِكُلٍّ اور ہر ایک کے لیے، وجہتن ایک سمت ہے، ڈائریکشن ہے، ہوا وہ مولیہا منہ پھیرنے والا ہے، ہاں اس کی طرف، فاستبقوا پس سبقت کرو، کمپٹیشن کرو، الخیرات نیکیوں میں، اینما جہاں کہیں بھی تکونو تم ہوگے، سٹارٹ کی تا تم کے لیے، اینڈ کا واؤ جمع کے لیے، یاتی لے آئے گا بکم تمہیں، اللہ اللہ جمیعہ سب کو، ان بے شک اللہ اللہ علی اوپر کلی ہر شیء چیز کے قدیر خوب قدرت رکھنے والا ہے۔ ومن حیث اور جہاں کہیں سے خرجتا نکلے آپ، فولی تو پھیر لیجیے وجہ کا چہرہ اپنا، شاطرہ طرف، المسجدی مسجد الحرام حرام کے، وَإِنَّهُ اور بے شک وہ للحق البتہ حق ہے من ربک آپ کے رب کی طرف سے، وما اور نہیں ہے اللہ اللہ بغافل غافل اما اس سے جو تعملون تم عمل کرتے ہو۔ ومن حیث اور جہاں کہیں سے خرجتا نکلے آپ، فولی تو پھیر لیجیے وجہ کا چہرہ اپنا، شاطرہ طرف، المسجد الحرام مسجد حرام کے، وحیث ما اور جہاں کہیں بھی کن تم ہو تم، فولو تو پھیر لو وجوہکم اپنے چہروں کو، شطرہ طرف اس کے، لئلا تاکہ نہ یکون ہو للناس ہی لوگوں کے لیے، علیکم تم پر، حجت کوئی حجت، الا سوائے الذین ان کے جنہوں نے ظلموا ظلم کیا، منہم ان میں سے، فلا تو نہ تخشوہم تم ڈرو ان سے، واخشونی اور ڈرو مجھ سے، ولی اتم اور تاکہ میں پوری کر دوں نعمتی اپنی نعمت علیکم تم پر، ولعلکم اور تاکہ تم تہتدون تم ہدایت پا جاؤ، کما جیسا کہ ارسلنا بھیجا ہم نے، فیکم تم میں، رسولن ایک رسول، منکم تم میں سے، یتلو وہ تلاوت کرتا ہے، علیکم تم پر، آیاتنا آیات ہماری، وَيُزَكِّيكُمْ اور وہ پاک کرتا ہے تمہیں، وَيُعَلِّمُكُمْ اور وہ تعلیم دیتا ہے تمہیں، الکتابہ کتاب کی، والحکمت اور حکمت کی، وَيُعَلِّمُكُمْ اور وہ تعلیم دیتا ہے تمہیں، ماں اس کی جو لم نہ تکونو تھے تم، تعلمون تم علم رکھتے، بس قرونی پس یاد کرو مجھے، اذکرکم میں یاد کروں گا تمہیں، واشکرولی اور شکر کرو میرا، ولا اور نہ تکفرونی نہ تم ناشکری کرو میری۔ یہ تھا لفظی ترجمہ۔ اب تفسیر آیت 148۔ وَلِكُلٍّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ ہر ایک کی ایک ڈائریکشن ہے، ہر امت کے لیے ایک رخ مقرر ہے جو اس کو فالو کرتی ہے۔ یہ ہوئی قبلے کی بات۔ اس کے علاوہ بھی زندگی میں ہر ایک کی کوئی نہ کوئی ڈائریکشن ہوتی ہے جسے فالو کر کے وہ کامیابی یا ناکامی حاصل کرتا ہے۔ کس طرف کو جا رہے ہیں؟ جہنم کی طرف کو یا جنت کی طرف کو؟ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ نیکیوں میں آگے بڑھو۔ یہ جملہ فرما کر اللہ تعالیٰ نے ایک فوکس بتا دیا کہ اب قبلہ مقرر ہو گیا ہے، اب اس بحث کو چھوڑ کر اصل عمل کی طرف آؤ اور نیکیوں میں ایک دوسرے کو کمپیٹ کرو، ایک دوسرے سے آگے بڑھو نیکیوں میں۔ ہم تو دنیا کی آسائشوں میں دوسروں سے مقابلہ کرتے ہیں نا، زیور میں، لباس میں، گھر، گاڑی، پیسہ، لگژریز، ان چیزوں میں ہم مقابلہ کرتے ہیں آگے بڑھنے میں، جبکہ ایک مومن کے لیے اس کا سینٹر آف لائف کیا ہے؟ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ نیکی کا موقع جانے نہ دینا۔ اپنا جائزہ لیں، میرے فارغ اوقات کیسے گزرتے ہیں؟ میرا شوق، میرا جذبہ، میرا فوکس اللہ ہے یا دنیا داری؟ میرا زیادہ وقت اللہ کی یاد میں گزرتا ہے یا فضولیات میں، غیبت، چغلی، فضول اور ذومانی گفتگو میں، طنز و طعنہ کے تیر چلانے میں، دوسروں کے عیب تلاش کرنے میں، دوسروں کی دل آزاری میں، دوسروں کے معاملات میں گھسنے میں، ساس بہو کی ٹو لینے میں، آج اس کے گھر کیا چیز آئی ہے، آج اس نے کیا پکایا ہے، آج اس نے نماز ہی نہیں پڑھی،
یہ آپ کے مسئلے نہیں ہیں، اور نہ ہی ان کے بارے میں آپ سے پوچھا جائے گا کہ فلاں نے کیا کیا کیا. لہا ما کسبت، وہ اس کا مسئلہ ہے. آپ کا مسئلہ کیا ہے؟ وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ، تمہارے لیے وہ ہے جو تم نے کمایا. اپنے اس مسئلے پہ فوکس کریں، اپنے اعمال پہ، اپنی کمائی پہ فوکس کریں کہ آج میں نے اپنی آخرت کے لیے کیا کچھ کمائی کی ہے، پورے دن میں نے کیا کمائی کی ہے، اپنے آخرت کے گھر کے لیے کیا آگے بھیجا ہے پورے دن. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہترین راستہ اور طریقہ بتا دیا کہ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، اپنے لیے نیکیاں اکٹھی کرو. اللہ تعالیٰ نے صحیح اور غلط دونوں راستوں کو اختیار کرنے کا اختیار تمہیں دے دیا ہے، عقل بھی دے دیا ہے، تقوی اور فجور کی طاقت بھی تمہارے اندر الہام کر دی گئی ہے. اس لیے اے مسلمانوں، فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، تم نیکیوں کی طرف سبقت کرو، کیونکہ وحی الہی اور اتباع رسول کا یہی راستہ ہے. تو نماز کو اس کے اول وقت میں ادا کریں، ذکر کی کثرت کریں، نوافل کی کثرت کریں، تہجد، اشراق، چاشت کے علاوہ بھی ایکسٹرا نوافل اپنے اوپر باندھ لیں کہ یہ میں نے پڑھنے ہی پڑھنے. ہر روز صلاۃ التوبہ کے 2 نفل اپنے اوپر لازم کر لیں کہ یہ میں نے لازمی پڑھنے. اسی طرح کئی اور نوافل پڑھ کر ہم کثرت سجود کرنے والوں میں شامل ہو سکتے ہیں. پھر کسی بھوکے کو کھانا کھلا دیں، کسی کو پانی پلا دیں، کسی کو مخلصانہ مشورہ دے دیں، گھر کے کام میں کسی کے لیے آسانی کر دیں اس کی مدد کر کے، سلام میں پہل کریں، سنتوں کو عام کریں، دین کا جو علم سیکھا ہے اسے دوسروں تک بھی پہنچائیں. قدم قدم پہ ہمارے پاس نیکیوں کے مواقع ہوتے ہیں، بس انہیں تلاش کرنا ہے اور اویل کرنا. اب تو یہ حکم آپ نے خود پڑھ لیا نا کہ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، تو اب بس عمل کرنا باقی ہے. اللہ ہمیں اس کی بھی توفیق عطا فرمائے. پھر اَيْنَمَا تَكُونُوا يَأْتِ بِكُمُ اللَّهُ جَمِيعًا، جہاں کہیں بھی تم ہوگے تم سب کے سب کو اللہ لے آئے گا. بھاگ کر کدھر کو جاؤ گے؟ اگر آپ نے اپنی دوڑیں کسی اور طرف لگائی ہوئی ہیں تو بھی کہاں تک چلے جاؤ گے؟ اللہ سے تو بھاگ نہیں سکتے نا، وہ تو تمہیں لے آئے گا جہاں بھی تم ہوگے. قیامت کے دن سب کو جمع کر لے گا اللہ. ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہے. یہ نہ سوچنا کہ تم اس کی قدرت سے کہیں باہر جا سکتے ہو، ہر چیز اس کے دائرہ قدرت میں ہے. تو تم نیکیوں میں سبقت کرو، نیکیوں میں دوڑ لگاؤ. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ، بس دوڑو اللہ کی طرف. کیسے؟ نیکیوں میں سبقت کر کے، اللہ کے ہر حکم پہ لبیک کر کے، اذان سن کر اس کا جواب دے کر، نماز کے لیے جلدی کر کے، اول وقت میں نماز ادا کر کے، ذکر کی کثرت کر کے، کثرت سجود کر کے، اللہ کے قرب کی چاہ کر کے. اللہ ہمیں ایسا بنا دے. آگے دیکھیے، وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. بار بار ایک ہی بات آ رہی ہے کہ جہاں کہیں سے بھی آپ نکلو، نماز کے لیے نکلنے کی بات ہوئی ہے، تو اپنے چہرے کو مسجد حرام کی طرف پھیر. یعنی آپ کسی بھی سرزمین پہ ہیں، آپ مکہ کی طرف منہ کر لیتے ہیں تو آپ کی نماز اوکے ہے. ڈائریکشن مکہ کی طرف ہونی چاہیے، یہ ضروری ہے. یہ بار بار کی ریپیٹیشن قبلہ کی اہمیت کو واضح کرنے کے لیے ہے کہ اسے کوئی معمولی بات نہ سمجھو، یہ بہت اہمیت کی حامل بات ہے. قبلہ کی طرف ڈائریکشن جو ہے یہ بہت اہمیت کی حامل بات ہے. پھر وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِن رَّبِّكَ، بے شک یہ بات حق ہے، سچ ہے تیرے رب کی طرف سے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، اللہ اس سے غافل نہیں ہے جو بھی تم عمل کرتے ہو. تم اس قبلہ پہ اعتراض کرتے ہو یا اس سے درست مانتے ہو، اس بات کو اہمیت دیتے ہو یا نہیں دیتے ہو، اللہ سب کچھ جانتا ہے، وہ غافل نہیں ہے تمہارے اعمال سے. پھر آگے دیکھیے، وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ. اس آیت میں پھر ایگزیکٹلی وہی الفاظ دہرائے جا رہے ہیں کہ جہاں سے بھی آپ آئیں، آپ نے اپنا رخ مسجد حرام کی طرف پھیرنا ہے. اب یہ بات
3 बार दोहरा दी गई, आयत नंबर 144 में, 149 में और फिर 150 में। 3 बार एक ही हुक्म को दोहराया गया है। वजह क्या है? इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि ये तकरार इसलिए है कि जिन लोगों के जहनों के अंदर पेचीदगियां थी इस मसले के बारे में, किबले की तब्दीली के बारे में, तो उन पेचीदगियों को दूर करने के लिए अल्लाह ताला ने इस हुक्म की बार बार ताकीद फरमाई, ताकि बात जो है वो अच्छे से क्लियर हो जाए, वाज़ेह हो जाए और इसकी अहमियत को भी लोग जो है वो जान लें। लिहाजा अब बैतुल्लाह का किबला मुकर्रर हो जाना बिल्कुल हतमी फैसला है क़यामत तक के लिए। ये सब लोग अच्छी तरह से समझ लें। दूसरी बात ये कि जिस हुक्म की अहमियत बताना मकसूद होता है तो उसकी फिर बार बार तकरार की जाती है, रेपिटेशन की जाती है कि ये कितना अहम मामला है। तो पूरी दुनिया के मुसलमान जिस सरजमीन पर भी हैं वो नमाज के वक्त अपना रुख जो है वो मक्का शहर की तरफ कर लें तो ये काफी है उनके लिए, क्योंकि काबतुल्लाह तो छोटा सा है ना, हर तरफ से एग्जैक्ट काबतुल्लाह की तरफ नहीं मुंह कर सकता कोई भी। इसलिए करीबी लोगों के लिए तो मस्जिद हराम काफी बड़ी है, उसकी तरफ रुख करना, और दूर दराज के इलाकों के लिए मक्का शहर की तरफ मुंह करके रुख करके नमाज पढ़ना जो है वो दुरुस्त है। इसके अंदर ये वुसअत मौजूद है। उम्मीद है कि बात क्लियर हो गई होगी। फिर लिअल्ला यकूना लिन्नासी अलैकुम हुज्जतुन इल्लल्लज़ीना ज़लमू मिन, यहाँ अल्लाह ताला मजीद क्लियर कर रहे हैं बात को कि ये तकरार से बात और हुक्म की अहमियत समझाने का मकसद ये है कि लोगों की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई हुज्जत जो है वो बाकी ना रहे। किस चीज की हुज्जत बाकी ना रहे? ये बात पहले भी बताई जा चुकी है कि उन लोगों की किताबों के अंदर ये बात मेंशन थी कि आखिरी नबी का किबला बैतुल्लाह होगा। ये बात यहूदी, ईसाई वगैरह सब जानते थे। और अब अगर किबला तब्दील ना होता और फिर वो अपने उस इल्म के मुताबिक हुज्जत कायम कर लेते, फिर असल एतराज होना था और उनके हाथ में दलील आनी थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किबला तो उनकी तालीमात के मुताबिक जो है वो काबतुल्लाह है, तो ये बैतुल मक़दिस की तरफ मुंह करके क्यों नमाज पढ़ते? तो किबला तब्दील करके इस हुज्जत को जड़ से खत्म करने के लिए अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किबले की यानी बैतुल्लाह की अहमियत को ताकीदन वाज़ेह और क्लियर कर दिया और उनके एतराज़ात की गुंजाइश ही खत्म कर दी। अब उनके पास कोई हुज्जत और दलील जो है वो बाकी नहीं रही। फिर इल्लल्लज़ीना ज़लमू मिनहुम, लेकिन इस सब के बावजूद जो जालिम लोग हैं, जिनके दिल टेढ़े हैं, जिनके अंदर दुश्मनी और हसद और तकब्बुर भरा हुआ है, जालिम है वो फिर भी एतराजात और हुज्जतें करते रहेंगे। उन्होंने टिक के बैठना कोई नहीं है। फला तख्शौहुम वख्शौनी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही है कि जालिमों की रवैयों से परेशान ना हो। उनका रवैया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का टेस्ट है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे बिल्कुल ना डरे बल्कि मुझसे डरे। खशियत इलाही ईमान का बेहतरीन दर्जा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हमारी भी तरबियत की जा रही है कि तुम्हारे सामने जितना भी बड़ा दुश्मन हो, कितनी ही बड़ी मुखालफतें हों, तसादुम हो, तुमने उनसे डरना नहीं है, उनसे मरऊब नहीं होना है, बल्कि अपने हक के मौक़िफ़ पे डटे रहना है और सिर्फ मुझसे डरना है, उनसे डरना नहीं है, सिर्फ अल्लाह से डरना है। और फिर वली उतिम्मा निअमती अलैकुम वलअल्लकुम तहतदून, दीन का मुकम्मल होना ही जो है वो नेमत का इत्माम है। दीन अगर मुकम्मल ना हो तो नेमत का इत्माम नहीं है। इस आयत में 3 वजूहात या तब्दीली की हिकमतें बताई गई हैं। नंबर 1, लिअल्ला यकून अन्नास अलैकुम हुज्जा, ताकि उनके पास कोई हुज्जत या कोई एतराज बाकी ना रहे। नंबर 2, वली उतिम्मा निअमती, ताकि मैं तुम पर इत्माम नेमत कर दूं। नंबर 3, वलअल्लकुम तहतदून, ताकि तुम हिदायत पा जाओ। आगे देखिए, कमा अरसलना फीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना व युज़क्कीकुम व युअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमा व युअल्लिमुकुम मा लम तकूनु तालमून।
यहाँ पे अल्लाह ताला ने कमा का कमा होनी जरूरी थी। और ये कि पीछे आयत 129 के अंदर हमने नबूवत के जिन मकासिद का जिक्र पढ़ा था, इस आयत में भी उनकी रेपुटेशन की गई है। और समझने की बात यह है कि कमा की तशबीह से ये बात भी समझ आती है कि किबला की तब्दीली और तयन भी उतनी ही बड़ी नेमत है जितनी बड़ी नेमत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत है। फिर ये भी देखिए कि नबूवत के 4 मकासिद जो पीछे हमने पढ़े, उसके अलावा यहाँ एक बात का इजाफा किया गया, वयुअल्लिमुकुम मा लम तअलमू, और वो तुम्हें उसकी भी तालीम देगा जो तुम नहीं जानते। इससे मुराद वो सारे उलूम हैं दुनिया और कायनात के, वो तमाम उलूम जो तुम वही इलाही की पैरवी में सीखोगे तो तुम्हें नफामंद इल्म हासिल होगा। यानी हर वो चीज जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखाएंगे ना, वही दुरुस्त इल्म होगा। और जो भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दी हुई रहनुमाई से हटकर कोई इल्म सीखने की कोशिश करेगा तो वो यकीनन गुमराही की तरफ चला जाएगा। अब लोगों का एतराज पता क्या होगा कि फिजिक्स पढ़ने के लिए पहले हदीस पढ़नी पड़ेगी और मैथ पढ़ने के लिए क्या हदीस पढ़नी जरूरी है? यानी दुनिया के इतने ज्यादा उलूम हैं तो उनको पढ़ने से पहले हदीस पढ़ें क्या? जी हाँ, अगर आपने वही इलाही के ताबे रह के वो मकासिद हासिल करने हैं जो वही इलाही के मकासिद हैं, तो फिर आपके लिए अल इल्म का हुसूल जरूरी है। अगर आप अल इल्म कुरान का इल्म पढ़ेंगे तो फिर आप जो भी इल्म हासिल करेंगे वो आपको मुसलमान रखेगा, वो आपको इस्लाम के लिए दलाइल देगा। लेकिन अगर आपकी बुनियाद सिर्फ ख्वाहिशात की पैरवी है, यानी मेडिकल की डिग्री ले लें, इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल कर लें, फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ लें, क्योंकि चंगी जी नौकरी लग जाएगी, अच्छा ओहदा मिल जाएगा, ये सिवाय ख्वाहिश नफ्स की पैरवी की और क्या है? दीन जाए भाड़ में। और जब सिर्फ ख्वाहिश नफ्स की पैरवी के लिए उलूम पढ़े जाते हैं तो सिवाय गुमराही के और कुछ हासिल नहीं होता। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ वो उलूम देने के लिए नहीं आए। एक मिसाल देखते हैं, शायद बात मजीद क्लियर हो सके कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर सिद्दीक गारे सोर में थे। गार के अंदर जितने खतरात थे वो तो थे ही, और दुश्मन भी जो है वो गार के ऊपर चढ़ गए। अबू बकर सिद्दीक कहते हैं कि उनके पांव हमें नजर आ रहे थे, और अगर वो नीचे अपने कदमों की तरफ देख लेते तो उनकी निगाह हम पे पड़ जाती, वो हमें देख लेते। उस मौके पर अबू बकर सिद्दीक ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिस परेशानी का इजहार किया, प्रैक्टिकल लाइफ है, जंग का माहौल है, खतरे की सिचुएशन है, दुश्मन सर पे खड़ा है, हालात तो किसी जाहिरी मदद का तकाजा कर रहे हैं ना, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर सिद्दीक की परेशानी देख के क्या फरमा रहे हैं? फरमाते हैं ला तहसन इन्नल्लाह माना, गम न करो बेशक अल्लाह हमारे साथ है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस महसूस सिचुएशन को जोड़ दिया हकीकत के साथ, जो कि एक गैर महसूस हकीकत है, हमारी आंखों के सामने है नहीं इस वक्त। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सूरत हाल को उस गैर महसूस हकीकत के साथ जोड़कर हमें इल्म का वो पहलू बता रहे हैं कि जिन चीजों को तुम एक खास निगाह से देखने के आदी हो गए हो, उसको अगर हकीकत के साथ जोड़ोगे तो तुम्हारे बहुत सारे मसाइल जो हैं वो वैसे ही हल हो जाएंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी तालीमात इसी तरह हमाजहत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने तुम्हें सिखाने में कोई एक भी बात नहीं छोड़ी जो तुम्हें जहन्नुम से दूर कर सकती थी, और कोई एक बात भी ऐसी नहीं छोड़ी जो तुम्हें अल्लाह के करीब कर सकती थी, मैंने तुम्हें उसका हुक्म दे दिया। और कोई चीज ऐसी नहीं छोड़ी जो तुम्हें जहन्नुम के करीब और अल्लाह से दूर कर सकती थी, मगर मैंने तुम्हें उससे मना कर दिया।
गोया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई कसर नहीं छोड़ी वयुअल्लिमुकुम मा लम तकूनु तालमून पर अमल करने की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो सारा कुछ सिखा दिया जो अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिम्मे लगाया था कि ये उम्मत को सिखा दे। अल्लाह ताला हम सबको इस इल्म पर अमल करने की और इसको समझने की तौफीक अता फरमाए। आगे देखिए, फज़कुरूनी अज़कुरकुम वशकुरूली वला तकफुरून, बस मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा, और मेरा शुक्र करो और मेरी नाशुक्री ना करो। जब अल्लाह ताला की तरफ से नेमत मिल जाए तो फिर उसके बाद उसका शुक्र अदा करना चाहिए, अल्लाह को याद रखना चाहिए, उसकी नेमतों को याद रखना चाहिए। और जब इंसान अल्लाह ताला को याद करता है और जिस महफिल में याद करता है, अल्लाह ताला उससे बढ़कर उससे बेहतर मजलिस में उसे याद करता है। अगर इंसान अकेले में अल्लाह को याद करेगा तो अल्लाह भी अकेले में उसे याद करेगा। अगर इंसान लोगों में मजलिस में अल्लाह को याद करेगा तो अल्लाह फरिश्तों की मजलिस में उसे याद करेगा। कितने बड़े ऑनर की बात है कि इंसान का जिक्र आसमानों में होने लगे, फरिश्तों में होने लगे, और इससे बढ़कर ये कि अल्लाह ताला खुद उसका जिक्र करने लगे। ये बहुत बड़े ऑनर की बात है। अब ये देखिए कि जैसे पीछे हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल से कहा था कि औफू बिआदी ऊफी बिआदिकुम, कि तुम मेरे अहद को पूरा करो मैं तुम्हारे अहद को पूरा करूंगा। इसी तरह यहाँ कहा गया है वज़कुरूनी अज़कुरकुम, बस तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा। गोया कि एक किस्म का अहद किया जा रहा है, एक मुआहिदा किया जा रहा है। तो फज़कुरूनी में जो फा लगाया गया है ना, इसका मतलब यह है कि जो अल्लाह इतने इनामात करने वाला है, जिसने तुम्हें इतनी फजीलतों से नवाजा है, उसकी जात और उसकी शान का तकाजा भी यही है कि तुम उसका जिक्र करो। लेकिन साथ ये भी फरमा दिया कि अज़कुरकुम, मैं भी तुम्हारा जिक्र करूंगा, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा। तो जब बनी इसराइल के पास क़यादत और सियादत थी तो उनको कहा जा रहा था कि तुम मेरा वादा पूरा करो मैं तुम्हारा वादा पूरा करूंगा। और फिर जब ये क़यादत की तब्दीली हो चुकी, क़यादत उम्मत मोहम्मदिया को मिल चुकी, तो उनके साथ भी एक मुआहिदा किया जा रहा है। जबकि अल्लाह ताला की हस्ती के क्या कहने, जबकि अल्लाह ताला की हस्ती के क्या कहने, क्या ही शान है हमारे रब की, लेकिन वो अपने बंदे को याद करने की बात कर रहे हैं। ये हमारे रब की हमारे लिए सरासर रहमत है। बस कुरूनी का क्या मतलब है? हर वक्त तस्बीह पकड़ के अल्लाह अल्लाह करते रहना। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह का जिक्र सबसे बड़ा है, और अल्लाह ने भी फरमाया कि तुम अपने अल्लाह को बहुत ज्यादा याद किया करो। अब अल्लाह को याद करने का मतलब क्या है? दो तरह की याद होती है। एक याद का ताल्लुक जो है वो जहन के साथ है, दिलो दिमाग के साथ है, इंसान की बातनी कैफियत के साथ। और एक याद का ताल्लुक जो है वो जाहिरी जिक्र के साथ है। तो अल्लाह ताला ने हमसे जो डिमांड किया है फज़कुरूनी, इसका मतलब बातनी कैफियत से है या जाहिरी कैफियत से? तो इसका ताल्लुक जो है वो दोनों तरह की कैफियत के साथ है। ज़ाहिरी तौर पे अल्लाह की नेमतों का जिक्र करना, इजहार करना, ज़बान से उसका तज़किरा करना, ये भी मुराद है, और दिल से याद करना भी इससे मुराद है। गोया हर वक्त अगर अल्लाह याद रहे कि मेरा एक अल्लाह है जिसने मुझे पैदा किया है और ये सारी नेमतें मुझे अता की हैं, और इंसान किसी लम्हे भी अल्लाह को ना भूले, ना कल्बी एतबार से और ना ही जबानी जिक्र के एतबार से, तो बुनियादी मफहूम तो यही समझ आता है। लेकिन सईद बिन जुबैर रज़ी अल्लाह ताला इसको ऐसे बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह को याद करने का मतलब ये है कि जो इंसान अल्लाह का हुक्म माने तो उसने अल्लाह को याद किया है, अगरचे उसकी नमाजें, रोजे और कुरान पाक की तिलावत करना जो है वो कम ही क्यों ना हो। यानी बहुत लंबी चौड़ी इबादत नहीं भी करता, बहुत ज्यादा नफली रोजे नहीं भी रखता, और पीसियों कुरान खत्म नहीं भी करता, बल्कि बस फराइज और वाजिबात पूरे करता है, लेकिन वो हर बात पे अल्लाह का हुक्म मानता है। तो जो अल्लाह का हुक्म मानता है, तो चाहे उसकी नमाजें थोड़ी हैं, रोजे थोड़े हैं, तिलावत कुरान की मिकदार कोई बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन उसने अल्लाह का
ہر حکم مانا ہے تو اس نے اللہ کا ذکر کیا ہے. اسی طرح قرآن کو بھی اللہ کا ذکر کہا گیا ہے، اور یہ کہ قرآن کے ذکر میں دلوں کا اطمینان ہے. لیکن صرف قرآن پڑھ لینے سے اطمینان نہیں ملتا، بلکہ قرآن پہ عمل کرنے سے دلوں کو اطمینان ملتا ہے. یعنی قرآن آپ کے دلوں پہ ایسا اثر کرے کہ آپ کی زندگی بدل جائے. آپ تجربہ کر کے دیکھیے کہ آپ خالص اللہ کے لیے کوئی کام کر کے دیکھیے، یا کوئی چیز خالص اس کی خاطر چھوڑ کے دیکھیے. پھر یہ کہ کوئی ایسا نیک کام جو آپ اللہ کے حکم سے کرتے ہیں، لیکن وہ صرف آپ کے اور آپ کے اللہ کے درمیان راز ہے اور کسی کو اس کا علم نہیں ہے. جتنا اطمینان اس کام کے کرنے میں ملے گا اتنا اور کسی کام میں نہیں ہے. تو ذکر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کا نام ہے. کوئی انسان اگر سینکڑوں کی تعداد میں اللہ کا ذکر کرتا ہے لیکن وہ اللہ کا حکم نہیں مانتا، اللہ کی اطاعت نہیں کرتا، تو وہ ذاکر نہیں ہے. تو جو اطاعت کرتے ہیں ان کے اوپر اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں. تو لیسن از کہ بنی اسرائیل نے جب اپنا وعدہ نہیں پورا کیا تو ان سے سب کچھ چھین لیا گیا. اب اگر امت محمدیہ یہ وعدہ پورا نہیں کرتی تو یہ بھی پھر اپنے انجام کی فکر کرے. اللہ نے اپنے قانون اٹل بنائے ہوئے ہیں. وَلَن تَجِدُوا لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا، اللہ کا قانون تبدیل نہیں ہوا کرتا. اور پھر وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ، اور میرا شکر کرو، میری ناشکری نہ کرو. چاہے وہ قبلے کا حکم ہو، وہ بھی ایک نعمت ہے، اس پہ بھی میرا شکر ادا کرو. تو اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت کو جو ہے وہ اکنالج کریں اور دل و جان کی سچائی کے ساتھ اس کی نعمتوں کا شکر ادا کریں. قول سے، فعل سے، عمل سے اس کے شکر گزار بن جائیں. اور مارے بندے والی شکر گزاری نہیں، صرف الفاظ کی حد تک والی شکر گزاری نہیں، بلکہ دل سے نعمتوں کو محسوس کر کے، دل کی سچائی کے ساتھ اعتراف نعمت کر کے شکر ادا کرنا جو ہے وہ قابل قبول ہے. پھر اس طرح کے ہر حکم کو انسان جو ہے وہ امپورٹنس دے، اللہ کے ہر حکم کو امپورٹنس دے، اس کو کیجول نہ لے. کیجول لینا بھی ناشکری ہے. جیسے کہ نماز نہیں پڑھی تو کوئی بات نہیں، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ نہیں، فرق پڑتا ہے. دین بھی نعمت ہے، نبی بھی نعمت ہے، اور یہ قرآن بھی نعمت ہے. عبادت کی توفیق مل جانا بھی نعمت ہے. قرآن کو سیکھنے اور سمجھنے کی صلاحیت مل جانا یہ بھی نعمت ہے. ان سب نعمتوں پر دل میں شکر گزاری کے جذبات ہونے چاہیے، اندر سے فیل کر کے شکر گزاری آنی چاہیے. اللہ کی نعمتوں کو پا کر ان کو فار گرانٹیڈ لے کر ان کی ناشکری نہیں کرنی ہے، کیونکہ ناشکری کو اللہ تعالیٰ کفر کہتا ہے اور اس پہ ناراض ہوتا ہے، جبکہ شکر گزاری پہ اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے اور مزید نوازنے کا وعدہ بھی کرتا ہے. سورہ ابراہیم آیت 7 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ایک معاہدہ کیا ہے اپنے بندوں کے ساتھ کہ تم شکر ادا کرو، میں تمہاری عطاؤں میں مزید اضافہ کروں گا. اللہ اپنے ذمے لے لیتا ہے، حالانکہ یہ معاہدہ برابری کی پارٹیوں کے درمیان نہیں ہو رہا. معاہدہ تو برابری کی بنا پہ طے ہوتا ہے نا. یہ معاہدہ تو اللہ اور اس کے بندے کے درمیان ہے. حضرت معاذ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ معاذ تمہیں پتہ ہے کہ اللہ کے بندوں پر، اللہ کا بندوں پر کیا حق ہے اور بندوں کا اللہ پر کیا حق ہے. کہ اگر بندے اس طرح کی زندگی گزاریں کہ صرف اللہ کی بندگی کریں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بندوں نے اللہ کا حق پورا کر دیا. اور اگر بندوں نے اللہ کا حق پورا کر دیا ہو تو اللہ تو مالک اور خالق ہے نا. یہ اس کی رحمت ہے کہ وہ اسے اپنے ذمے قرار دے دیتا ہے، وہ اسے اپنے اوپر بندوں کا حق قرار دے دیتا ہے کہ جو اللہ کے ساتھ شریک نہیں کرتا تو اللہ کے ذمے ہو جاتا ہے کہ وہ پھر اسے عذاب نہیں دیتا. تو یہ ایک معاہدہ ہے اللہ اور اس کے بندے کے درمیان. فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ.
अब शुक्र कैसे करना है? बेहतरीन कलमा शुक्र जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह है। एक तो शुक्र ये है कि आप जुबान से कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इमाम कुर्तबी फरमाते हैं कि अल्लाह की तो नेमतें इतनी ज्यादा हैं कि उनको गिना नहीं जा सकता। तो फिर अगर गिना नहीं जा सकता तो शुक्र कैसे अदा करें? शुक्र तो वाजिब है। तो ये लिखते हैं कि इंसान अल्लाह की सारी नेमतों का एक लुकमा बनाकर निकल जाए तो भी अल्लाह ने एक ऐसा कलमा बना दिया है जिसे अदा करने से शुक्र अदा हो सकता है। वो कलमा है अल्हम्दुलिल्लाह। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कलमे को अफजल शुक्र भी कहा है और अफजल दुआ भी कहा है। इस सारी गुफ्तगू से क्या बात सामने आई कि अल्लाह से किए हुए वादे को निभाएं, इस मुआहदे पे पूरे उतरें कि तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूंगा, तुम मेरा शुक्र अदा करो और ना शुक्रिया ना करो। तो जो अल्लाह की मान कर चलने वाला होता है, जो अल्लाह की कोई बात नहीं मोड़ता, तो फिर अल्लाह भी उसकी नहीं मोड़ता। अल्लाह भी फिर अपने बंदे की मान लेता है, उसकी दुआएं पूरी कर देता है। तो अल्लाह के हुक्मों की ताबेदारी भी करनी है और अल्लाह की नेमतों का दिल के एतराफ के साथ शुक्र भी अदा करना है। अल्लाह की दी हुई नेमतों को दिल की सच्चाई के साथ महसूस करना है, एक्नॉलेज करना है कि हाँ मेरे पास तो ये भी नेमत है, ये भी है। जब महसूस करेंगे ना तो फिर नेमतें नजर भी आएंगी। जब महसूस भी होंगी और नजर भी आएंगी तो फिर दिल और जुबान से शुक्रगुजारी भी आएगी। और बस यही तो रिक्वायर्ड है। अगर आप लिस्ट बनाए ना तो आप अपने रब की दी हुई नेमतों को गिन नहीं पाएंगे। सिर्फ अपने जिस्म पे थोड़ा सा गौर कर लें। दिल, दिमाग, आंखें, कान, जुबान, हाथ, पांव, टांगे, ये तो सामने सामने की चीजें है ना। अंदरूनी तौर पे भी महसूस करें। जिगर, मैदा, पित्ता, गुर्दे, फेफड़े, सांस की नाली और न जाने क्या क्या। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सब कुछ बिल्कुल दुरुस्त काम कर रहे हैं। कोई माजूरी नहीं है, कोई मशीन जिस्म के साथ नहीं लगी हुई आर्टिफिशियल सांसें देने के लिए। और ये सब कुछ फ्री में है, कोई पेमेंट नहीं करनी पड़ती। हम सो रहे होते हैं, दिल, गुर्दे, दिमाग, जिगर सब अपना काम कर रहे होते हैं, लेकिन हम शुक्र अदा नहीं करते। फिर आप अपने कमरे का जायजा लें। अभी घर की या जिंदगी की बात नहीं हो रही, सिर्फ अपने कमरे में देखें और कमरे की कबर्ड्स को देखें, क्या कुछ नहीं है आपके पास, गिनते जाएं। फिर फ्रिज को देखें, किचन की कैबिनेट्स को देखें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ऑयल का एक पैकेट खत्म होता है तो दूसरा मौजूद होता है। ये तो ऑयल मेरे ज़हन में आ गया, और कई ऐसी चीजें हैं जो एक खत्म होती है दूसरी पहले से मौजूद होती है। तो ये अल्लाह का करम है, उस पे ये अल्लाह की नेमतें हैं, इनको एक्नॉलेज किया करें। खाने की हर चीज मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन हम शुक्र अदा नहीं करते। इन चीजों को, इन नेमतों को नेमत नहीं समझते, बल्कि फॉर ग्रांटेड लेते हैं कि ये तो हमारा हक है। और सबसे बढ़कर ये कि हमारी नजर जो है वो अपनी नेमतों पे नहीं होती, बल्कि दूसरों की नेमतों पे होती है कि उसके पास ये है और ये है, और मेरे पास तो ये भी नहीं है और ये भी नहीं, और जो है वो नजर नहीं आता। हमारा रब कितना मेहरबान है ना, कि किस तरह आयात को खोल खोल कर हमें बताता है और हमारी तरबियत करता है कि देखो ऐसा और ऐसा करो, मैं इसके बदले ये और ये तुम्हें दूंगा। जैसे एक माँ अपने बच्चे की इस्लाह के लिए उसे समझाती है ना, और कहती है कि तुम मेरी ये बात मानोगे तो मैं तुम्हें फुला चीज गिफ्ट करूंगी। हमारा रब भी हमारी इस्लाह के लिए हमें कहता है, वज़कुरूनी अज़कुरकुम वशकुरूली वला तकफुरून। फिर ये भी फरमाता है हमारा रब कि ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें मजीद दूंगा। अल्लाह अकबर। अल्लाह हमारी और हमारी नस्लों की इस्लाह फरमा दें। अल्लाह हमें सही मानों में अपने शुक्रगुजार बंदों में शामिल फरमा दें और अपना सच्चा वफादार बना दें। आमीन। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अल्लाह आप सबका हामी और नासिर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
जज़ाक अल्लाह खैरन कसीरा। अल्लाह सुब्हान ताला आपके इस इल्म में, इस मेहनत और इस बेहतरीन इबलाग को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अभी हमने अल्फाज का तर्जुमा सुन लिया, मफहूम ज़ेहन नशीन हो गया, लेकिन सवाल ये है कि क्या हमारा और आपका ये साथ सिर्फ अल्फाज जान लेने तक का था? तो हरगिज नहीं। अब हम अपने सेशन की तरफ बढ़ते हैं, जो सबसे अहम, सबसे इनकलाबी सेगमेंट है, जिसे हम तदब्बुर कहते हैं। तदब्बुर का ये सेगमेंट दरअसल एक ब्रिज की तरह है, जो कुरान पाक के इन मुकद्दस अल्फाज को हमारी रोजमर्रा की जिंदगी से जोड़ता है। तदब्बुर दरअसल है क्या? इसको समझने के लिए अपने इतराफ में मिसालों की तरह देखिए। मसलन एक इंसान सुबह उठता है, अपने अपने कामों में हर इंसान लग जाता है। किसी को अपनी शॉप की फिक्र है, किसी को अपनी जॉब की फिक्र है, किसी को बच्चों के फ्यूचर की फिक्र है, किसी को अपने घर के मिसाइल की। और हम सब ऐसे हैं जैसे एक बहुत बड़ी राह पर अलग अलग डायरेक्शंस में भाग रहे हैं। अब जरा तसव्वुर कीजिए, एक बहुत बड़े मैदान में सैकड़ों लोग दौड़ रहे हैं। हर एक की रफ्तार अलग है, हर एक की सिमत अलग है। कोई मशरिक की तरफ जा रहा है, कोई मगरिब की तरफ, और कोई महज दूसरों को देखकर अंधाधुंध भागे जा रहा है। लेकिन अगर उनसे पूछा जाए कि तुम कहाँ जा रहे हो, तुम्हारी मंजिल क्या है, तो शायद अक्सरियत के पास इसका कोई जवाब नहीं है। हमारी जिंदगी का अलमिया भी यही बन चुका है। हम काम कर रहे हैं लेकिन मकसद भूल चुके हैं। हम भाग रहे हैं लेकिन सिमत का तयन नहीं किया। तदब्बुर का ये सेगमेंट हमें अब इसी तेज रफ्तार शाहराह पर चंद मिनटों के लिए रोक देता है। ये हमें मौका देता है कि हम जरा सस्ताएं, अपने कदमों को देखें, अपनी डायरेक्शंस को देखें, और अपने आप से ये सवाल करें कि क्या मैं सही रास्ते पर हूँ। और तदब्बुर शुरू करने से पहले मैं आप सबसे भी एक सवाल करना चाहूंगी। अगर कोई शख्स पूरी रफ्तार से चल रहा हो लेकिन उसे ये मालूम ही ना हो कि वो कहाँ जा रहा है, तो क्या उसकी रफ्तार, जो तेज रफ्तार है, उसे उसकी मंजिल तक पहुंचा देगी? जरूरी नहीं। क्यों? वो बहुत मसरूफ हो सकता है, बहुत थका हुआ हो सकता है, दिन रात दौड़ भी रहा हो सकता है, मगर अगर उसका रुख दुरुस्त नहीं है तो रफ्तार उससे गलत जगह तक जल्दी पहुंच जाएगी। और अजीब बात यह है कि जिंदगी में हम सब अपने साथ यही कर रहे होते हैं। हम मसरूफ हैं, लेकिन किस तरफ? हम बहुत कुछ हासिल करना चाहते हैं, लेकिन क्या कुछ? हमारी दुआओं में कुछ और है, लेकिन हमारी प्रायोरिटीज कुछ और है। हम जुबान से कहते हैं कि हमें अल्लाह की रजा चाहिए, लेकिन हमारे दिन का सबसे कीमती वक्त किसके लिए है? हम कहते हैं आखिरत हमारी मंजिल है, लेकिन हमारे फैसलों में सबसे ज्यादा वजन किस चीज का होता है? कभी इंसान को अपने रास्ते की नहीं, अपने रुख की इस्लाह की जरूरत होती है। और आज आज जिस आयत को हमने अपने लिए मुंतखब की है, वो आयत हमारी आंखें खोलने के लिए, हमारे रुख को दुरुस्त करने के लिए काफी है। आज की आयत मुझे और आपको इसी जगह ला के खड़ा करती है कि अपने सिमत चेक करो। अल्लाह सुब्हानो तआला फरमाते हैं, वलिकुल्ली विजहतुन हुवा मुवल्लीहा। और हर एक के लिए एक डायरेक्शन है, एक सिमत है जिसकी तरफ वो रुख किए हुए है। हुवा मुवल्लीहा, वो खुद अपना रुख उस तरफ किए हुए है। कितनी गहरी बात है। इंसान की जिंदगी सिर्फ इन चीजों से नहीं बनती जो वो जुबान से कहता है, उसकी जिंदगी उस रुख से बनती है जिस तरफ वो हकीकत में मुड़ रहा होता है। और रुख रुख हमेशा बड़े बड़े फैसलों से जाहिर नहीं होता। आपका रुख तो छोटी छोटी चीजों में छुपा होता है। आपको एक घंटा फारिग मिले, आप उसे कहाँ देते हैं? आपके पास इख्तियारात आए, आप किस चीज को प्रायोरिटी देते हैं? आपके सामने अल्लाह की रजा और आपकी ख्वाहिशात खड़ी हो, आप किस तरफ मुड़ते हैं? आपके पास किसी की बुराई करने का मौका हो, आपका दिल किस तरफ जाता है? आप तन्हाई में हैं जहाँ कोई देखने वाला नहीं, तब आपका असल रुख क्या होता है? ये सवालात मेरे अपने लिए हैं। हर एक को अपने आप से खुद ये सवाल करना है। और फिर सबसे खतरनाक बात तो ये है कि कभी कभी हमें अपने रुख का अंदाजा ही नहीं होता। हम समझते हैं हम एक तरफ जा रहे हैं, लेकिन हमारे रोजमर्रा के इंतखाब हमें किसी और ही सिमत लेके जा रहे होते हैं। जैसे
کمپس ہاتھ میں ہو مگر ہم اسے دیکھ ہی نہ رہے ہو. ہمیں لگتا ہے ہم منزل کی طرف بڑھ رہے ہیں، لیکن ہر روز کے معمولات خاموشی سے ہماری سمت طے کر رہے ہوتے ہیں. اسی لیے آج ہم آیت نمبر 148 اس کو پڑھتے ہوئے دوسروں کے رخ تلاش نہیں کریں گے. یہ نہیں دیکھیں گے کہ فلاں کی ترجیحات کیا ہیں، فلاں کس دنیا کے پیچھے ہے، فلاں کہاں غلط جا رہا ہے. آج ہر ایک کو اپنے آپ کو دیکھنا ہے، اپنے دل سے پوچھنا ہے. اگر میری باتوں کو نہیں، میرے روزمرہ کے انتخابات کو دیکھا جائے تو میری زندگی کی ڈائریکشن کس طرف نظر آئے گی؟ اور یہ سوال شاید آسان نہیں ہے، لیکن بعض سوالات جواب دینے کے لیے نہیں بلکہ اپنے آپ کو بدلنے کے لیے ہوتے ہیں. اور پھر آیت کا اگلا حصہ دیکھیں، وہ ہمیں اس سوال سے نکلنے کا راستہ بھی دیتا ہے. فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، نیکیوں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھو. کیا خوبصورت ترتیب ہے. پہلے رخ درست ہوا، پھر دوڑ شروع ہوئی. کیونکہ ہر دوڑ قابل تعریف نہیں ہوتی. کبھی انسان بہت تیزی سے ایسی چیز حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے جسے حاصل کرنا ہی اس کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے. اور قرآن ہمیں ایک ایسی دوڑ کی طرف بلاتا ہے جس میں مقابلہ دنیا سے نہیں، خیر میں آگے بڑھنے کا ہے. تو آج کا ہمارے تدبر صرف یہ نہیں ہوگا کہ میری سمت کیا ہے، بلکہ یہ بھی کہ میں جس سمت میں ہوں کیا میں واقعی خیر کی طرف تیزی سے بڑھ رہی ہوں. تو آئیے آج کی اس آیت کو کھولتے ہیں. شاید اس آیت میں ہمیں دنیا کے لوگوں کے رخ سے زیادہ اپنے دل کا رخ دکھائی دے. اور شاید آج کی سب سے اہم دریافت یہ ہو کہ میں اپنی زندگی میں کس طرف جا رہی ہوں، میں کس طرف موڑ رہی ہوں، میرا اصل رخ کون سا ہے، مجھے اپنے آپ کو کہاں درست کرنا ہے. جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وَلِكُلٍّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ أَيْنَمَا تَكُونُوا يَأْتِ بِكُمُ اللَّهُ جَمِيعًا إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اللہ تعالیٰ نے شروع میں یہ نہیں فرمایا کہ ہر شخص کے لیے ایک منزل ہے، بلکہ فرمایا وجہتن، ایک رخ ہے، ایک ڈائریکشن ہے، ایک چہرہ ہے. کیونکہ منزل کبھی بہت دور ہوتی ہے مگر رخ ابھی اسی لمحے متعین ہوتا ہے. آپ کسی عمارت کی آخری منزل تک نہ بھی پہنچیں لیکن لفٹ کس طرف جا رہی ہے یہ ابھی ابھی آپ کو معلوم ہو جاتا ہے. بالکل اسی طرح ہماری آخرت کا فیصلہ ابھی ہمارے سامنے نہیں آیا، لیکن ہماری زندگی کے چھوٹے بڑے انتخابات یہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں، کیا ہے انجام. اور یہاں آپ دیکھیں بہت ہی نہایت ہی خوبصورت اور لطیف بات ہے. ہوا مولیہا، وہ اسی کی طرف رخ کیے ہوئے ہے. یعنی صرف یہ بات نہیں کہ اس کے پاس ایک ڈائریکشن ہے بلکہ وہ اس ڈائریکشن کو اختیار کیے ہوئے ہے. یہ فرق بہت اہم ہے. ہم میں سے کتنے لوگ ایسی چیزوں کو اپنی زندگی میں ترجیح دیتے ہیں جنہیں حقیقت میں ہم ترجیح دیتے ہی نہیں. ہم کہتے ہیں مجھے قرآن کے لیے وقت نکالنا ہے مگر وقت نکلتا کہاں ہے. ہم کہتے ہیں مجھے اپنے اخلاق کو بہتر کرنے ہیں مگر جب کوئی ہماری مرضی کے خلاف بات کرے تو پھر ہمارا اصل رد عمل کیا ہوتا ہے. ہم کہتے ہیں مجھے اللہ کی رضا چاہیے مگر جب اللہ کی رضا اور میری خواہش آمنے سامنے آئے تو ہم کس کو منتخب کرتے ہیں. اور یہی تو وہ مقام ہے جہاں آیت میرے دعوے اور میرے عمل کے درمیان فیصلہ دکھاتی ہے. اور اللہ تعالیٰ آگے فرماتے فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، الخیرات جمع ہے، یعنی ایک نیکی نہیں، ایک موقع نہیں، بلکہ خیر کے بے شمار دروازوں سے داخل ہو جاؤ. اور ہر ایک کے لیے خیر مختلف ہو سکتی ہے. کسی کے لیے خیر یہ ہے کہ وہ غصے کے وقت خاموش ہو، کسی کے لیے خیر یہ ہے کہ وہ کسی کی پردہ پوشی کرے، کسی کے لیے خیر یہ ہے کہ وہ والدین کے ساتھ اپنا لہجہ بدل لے، اور کسی کے لیے خیر یہ ہے کہ وہ کسی پرانے رنج کو ختم کر دے. کسی کے لیے خیر یہ ہے کہ وہ قرآن کا ایک سبق سمجھ کر آگے پہنچا دے. یعنی قرآن ہمیں خیر کو بڑے بڑے کاموں میں تلاش کرنے سے نکال کر روزمرہ کے چھوٹے موٹے انتخابوں میں لے آتا ہے. اور یہ جو لفظ ہے نا فَاسْتَبِقُوا، اس میں صرف نیکی کرنا نہیں بلکہ سبقت لے کے جانا ہے. جیسے انسان کو کوئی قیمتی موقع ملے اور وہ کہہ دے
ये मौका मुझसे पहले कोई और ना ले जाए। अब देखें दुनिया में कितने मौके होते हैं जिन पर हम फौरन हरकत में आ जाते हैं। सेल लगी हो तो हमें सोचने का मौका नहीं मिलता, फौरन फैसला करते हैं। कोई नई चीज पसंद आ जाए तो फौरन हम उसके लिए भागते हैं। किसी अहम काम की डेडलाइन हो तो फौरन तवज्जो, यानी ये डेडलाइन है, इस पे काम खत्म हो जाएगा या कोई चीज एंड हो रहा है, हम हमारी अटेंशन फौरन उस तरफ जाती है। लेकिन कुरान हमें बता रहा है कि खैर के मौकों की भी डेडलाइन होती है। एक माफी का मौका हमेशा नहीं रहता, किसी की मदद का मौका हमेशा नहीं रहता, वालदैन की खिदमत का मौका हमेशा नहीं रहता, तौबा का मौका हमेशा नहीं रहता। और आज का ये तदब्बरी सवाल ये नहीं है कि मैं नेकियां कितनी करती हूँ, बल्कि सवाल ये है कि जब मेरे सामने खैर का मौका आता है तो मैं कितनी जल्दी उसे पकड़ती हूँ। क्या मैं खैर को डिले करती रहती हूँ? कल कुरान पढ़ लूंगी, बाद में माफी मांग लूंगी, कभी वक्त मिला तो सदका कर दूंगी, अभी मूड नहीं है बाद में देख लूंगी। शायद फर्स्ट तबीकू हमें इसी ताखीर से जगाने आया है। खैर सामने आए तो फौरन कर गुजरो, कल पर मत डालो, खैर में सबकत करो। और फिर देखें आयत का अगला हिस्सा इस बात को एक बिल्कुल मुख्तलिफ जाविये से हमारे सामने रखता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं ऐना मा तकूनु यअति बिकुमुल्लाहु जमीआ, तुम जहां कहीं भी हो अल्लाह तुम सबको जमा कर लेगा। यहाँ से आयत हमारी आज की दौड़ से निकलकर कल की मुलाकात की तरफ लेके जाती है। मा तकूनु, तुम जहां कहीं भी हो। ये जुमला दिल को बड़ी उम्मीद भी देता है। अल्लाह ताला ये नहीं कह रहे कि पहले अपनी जिंदगी को मुकम्मल तौर पर बदल लो फिर खैर की तरफ आना। इसमें ये चीज भी पोशीदा है कि जहां कहीं हो, जिस कदम पे हो एक कदम और बढ़ा दो, जिस पोजीशन में हो वहीं से शुरू कर दो। किसी उम्र में हो, जवानी है, बुढ़ापा है, आपकी जिंदगी में कितनी उलझने क्यों ना मौजूद हो, आपसे माजी में कितनी गलतियां क्यों ना हुई हो, आज से अभी से एक नेकी का इंतखाब कर लो, एक गुनाह को छोड़ दो, किसी एक को माफ कर दो, कुरान के साथ ताल्लुक का एक कदम आज ही उठा लो। क्योंकि अल्लाह की नजर में ये नहीं कि तुम कल कहाँ थे, सवाल ये है कि आज तुम किस तरफ मुड़ रहे हो। और फिर देखें आखिरी मरहला क्या है, यअति बिकुमुल्लाहु जमीआ, क्योंकि आखिरकार सबको अल्लाह के सामने जमा होना है, अल्लाह तुम सबको जमा कर लेगा। यहाँ आयत हमें बड़ी खूबसूरत और बहुत बड़ी हकीकत याद दिला रही है। दुनिया में रास्ते अलग हो सकते हैं, लोगों की जिंदगियों के हालात अलग हो सकते हैं, किसी के पास मौके ज्यादा और किसी के पास कम हो सकते हैं, किसी की आजमाइश घर, उसके रिस्क, उसकी सेहत, उसके ताल्लुकात से हो सकती है, लेकिन अंजाम सबका एक ही है। क्या है अंजाम? यअति बिकुमुल्लाहु जमीआ, अल्लाह के सामने तो पेश होना ही होना है। वहां ये नहीं देखा जाएगा कि मेरी जिंदगी दूसरों से कितनी मुख्तलिफ थी, बल्कि देखा जाएगा मुझे जो हालात दिए थे मैंने उनमें क्या कमाया। और फिर आखिर में देखें अल्लाह ताला आयत को कंक्लूड करते हैं, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह हर चीज पर कादिर है। यानी जिस रब ने बिखरे हुए लोगों को एक जगह जमा करना है, वो हमारी बिखरी हुई जिंदगियों को भी संवारने पर कादिर है। लेकिन उससे पहले हमें सिर्फ अपना रुख का फैसला करना है, डायरेक्शन दुरुस्त करनी है। अब इस आयत को अपनी जिंदगी पर रख कर देखें। आज हमें सिर्फ ये नहीं कहना कि मेरा रुख अल्लाह की तरफ होना चाहिए, बल्कि जरा अपने आप से पूछना है मेरी रोजमर्रा जिंदगी में कौन सी चीज मेरे रुख का सबसे बड़ा सबूत है। वो मेरा मोबाइल है, वो मेरी मसरूफियात हैं, वो मेरी ख्वाहिशात हैं, वो लोगों की राय है, दुनियावी कामयाबी है या अल्लाह की रजा है। और दूसरा सवाल, जब भी मेरे सामने खैर का मौका आता है तो क्या मैं फर्स्ट तबीकू वाली कैफियत दिखाती हूँ या उसे टाल देती हूँ। और फिर तीसरा सवाल, अगर आज मेरी जिंदगी के तमाम बहाने खत्म कर दिए जाएं और मेरे सामने मेरे आमाल रख दिए जाएं तो क्या वो मेरे दावे की तस्दीक करेंगे कि मैं तो अल्लाह ताला की तरफ रुख किए हुए हूँ। अब यहाँ पर सोचिए, ये आयत सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं थी, ये आयत हमारे रुख का आईना बन गई है। और आज हमें अपने किबले की सिमत से ज्यादा
اپنے دل کی سمت درست کرنے کی ضرورت ہے۔ اب دیکھیے، ہم سوچتے ہیں کہ ہمارا رخ خراب کیوں ہو جاتا ہے، میں خیر میں سبقت کیوں نہیں لے پاتی۔ ہم یہاں پر آیت کو دوبارہ نہیں کھولیں گے، بلکہ ان رویوں کی جڑوں کو تلاش کریں گے، اپنے رخ کی خرابی کی وجوہات تلاش کریں گے، کیونکہ ہم میں سے اکثر یہ جانتے ہیں کہ صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے۔ ہمیں معلوم ہے نماز اہم ہے، قرآن ضروری ہے، غیبت غلط ہے، معافی خوبصورت جذبہ ہے، والدین کا حق ہوتا ہے، صلہ رحمی کرنا ضروری ہے، صدقہ باعث خیر ہے، اللہ کے غضب کو دور کرتا ہے۔ لیکن مسئلہ معلوم ہونے کا نہیں ہے، مسئلہ عمل کا ہے، ترجیحات کا ہے۔ ہم جانتے تو سب کچھ ہیں، مگر ہماری زندگی کے فیصلے بتاتے ہیں کہ ہمارے لیے سب سے اہم کیا ہے۔ اسی لیے آیت کا یہ جو لفظ ہے نا، فَاسْتَبِقُوا، یہ ہمیں ذرا جھنجھوڑ کے رکھ دیتا ہے۔ ہم خیر کے کاموں میں پیچھے کیوں رہ جاتے ہیں؟ ہم خیر کو ضروری کیوں نہیں سمجھتے؟ تو اس میں پہلی وجہ کیا آتی ہے کہ ہم خیر کو اضافی سمجھنے لگتے ہیں۔ آپ اس کو یوں سمجھے، دیکھیں گھر میں مہمان آئے تو ہم فوراً اپنا شیڈیول بدل دیتے ہیں، بچوں کی کوئی ضرورت ہو تو کام روک دیا جاتا ہے، فون کی بیٹری کم ہو جائے تو ہم فوراً چارجر ڈھونڈنے لگتے ہیں۔ لیکن قرآن کا وقت، اس کے لیے ہم کیا کہتے ہیں؟ آج بڑی مصروفیت ہے، کل سے شروع کروں گی۔ کسی سے صلح کرنی ہو تو ہمارا جواب کیا ہوتا ہے؟ ابھی موڈ نہیں ہے۔ اس کی طرف سے بھی تو یہ معاملہ ہوا تھا۔ کہیں صدقہ کرنا ہو تو ہم کیا سوچتے ہیں؟ اس مہینے بجٹ بہت ٹائٹ ہے، اگلے مہینے سے باقاعدگی سے شروع کروں گی۔ یعنی دنیا کے کام ہماری پرائرٹی بن جاتے ہیں، اور خیر کے کام امپوسیبل، یا وین پوسیبل، جب کبھی ہوگا کر لیں گے۔ اور دوسری بڑی وجہ کیا ہوتی ہے؟ ہم بعد میں کے دھوکے میں رہتے ہیں۔ شیطان ہمیشہ یہ نہیں کہتا کہ نیکی مت کرو، بس وہ صرف اتنا ہی تو کہتا ہے، ابھی نہیں۔ پھر ہم کیا کہتے ہیں؟ ہم تھک چکے ہیں، ابھی بچے چھوٹے ہیں، ابھی گھر میں بہت مصروفیات ہے، ابھی تو جوانی ہے، عمر پڑی ہے، رمضان میں زیادہ نیکیاں کر لوں گی، وہاں تاک راتوں میں جاگ لوں گی، جب حالات بہتر ہوں گے صدقہ کر لوں گی، جب دل میرا مانے گا تو معاف کر دوں گی۔ اور پھر یوں ایک چھوٹی سی تاخیر زندگی کا معمول بن جاتی ہے۔ حالانکہ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ کا مزاج تو یہ ہے کہ خیر کا موقع ملے فوراً پکڑ لو۔ اور تیسری وجہ کیا ہوتی ہے؟ ہم نیکی کے لیے پرفیکٹ کنڈیشنز کا انتظار کرتے رہتے ہیں۔ ہم سوچتے ہیں جب مجھے سکون ملے گا، سکون سے بیٹھ کے میں قرآن کلاس لیا کروں گی، جب گھر کے کام ختم ہو جائیں گے تب میں آرام سے تسلی سے نماز پڑھوں گی، تسبیحات کروں گی، جب بچوں کی ذمہ داریاں ختم ہو جائیں گی تب میں بیٹھ کے دین سیکھوں گی۔ لیکن نہ کبھی گھر کے کام مکمل ہوں گے، نہ کبھی بچوں کی ذمہ داریاں مکمل ہوں گی، بلکہ جب بچے بڑے ہوتے جائیں گے تو نئی ذمہ داریاں آتی جائیں گی، ایک مسئلہ ختم ہوتا ہے تو دوسرا مسئلہ سامنے آ جاتا ہے۔ زندگی ہمیں کبھی ایسا دن نہیں دیتی جس میں ہر چیز بالکل پرفیکٹ ہو۔ اسی لیے خیر میں آگے بڑھنے والا شخص مناسب وقت کا انتظار نہیں کرتا ہے، وہ موجودہ وقت کو خود ہی مناسب بنا لیتا ہے۔ اور پھر چوتھی بڑی وجہ ہوتی ہے دوسروں سے کمپیریزن، دوسروں سے موازنہ ہماری اپنی دوڑ ختم کر دیتا ہے۔ کبھی ہم کسی کو دیکھ کر کہتے ہیں وہ تو بہت نیک ہے، میں کہاں، میں تو بن ہی نہیں سکتی۔ اور کبھی کبھی ہم کسی کو دیکھ کر یہ کہہ کر اپنے دل کو مطمئن کر لیتے ہیں، کم از کم میں اس سے تو بہتر ہوں، اس کی ڈریسنگ دیکھو اور میری دیکھو، ان سے تو بہتر ہی مجھے دین کا علم ہے۔ یعنی دونوں ہی صورتوں میں ہماری اپنی اصلاح رک جاتی ہے۔ آپ ایسے سمجھے ایک گھر میں دو بہنیں ہیں، ایک نماز کی پابند ہے مگر قرآن نہیں پڑھتی، دوسری قرآن تو پڑھتی ہے مگر غصے پر قابو نہیں ہے۔ اگر دونوں ہی ایک دوسرے کو دیکھتی رہیں تو دونوں اپنی کمی بھول سکتی ہیں۔ قرآن ہمیں دوسروں کے ساتھ اپنی حیثیت ناپنے کے بجائے خیر میں آگے بڑھنے کا جذبہ دے رہا ہے۔ اور پھر پانچویں وجہ کیا ہوتی ہے؟ ہم دوسروں کی اصلاح پر وہ وقت لگا دیتے ہیں جو اپنی اصلاح پر لگنا چاہیے تھا، اور یہ بہت ہی باریک سی بیماری ہوتی ہے۔ کسی نے گھر میں نماز دیر سے پڑھی، ہم نوٹ کر لیتے ہیں، کسی نے بچوں سے سخت لہجے میں بات کی، ہم نے اسے محسوس کر لیا، کسی نے غلط بات کہی، ہم نے یاد رکھ لی، کسی رشتہ دار نے ہمارے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا، ہم نے پورا واقعہ اپنے ذہن میں نقش کر لیا۔ لیکن اسی دن
اپنے دل سے یہ نہیں پوچھا میں نے آج کتنی نیکی میں سبقت کی، یعنی دوسروں کی فائلیں پڑھتے پڑھتے اپنی فائل کھولنے کا وقت ہی نہیں ملتا۔ اور یہی وہ جگہ ہے جہاں آیت ہمیں واپس اپنے اندر لے کے آتی ہے، وَلِكُلٍّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا، ہر ایک اپنی سمت مقرر کیے ہوئے پھر اس پر قائم بھی ہوا ہوا ہے۔ اور پھر چھٹی وجہ کیا ہوتی ہے؟ کیونکہ نیکی جو ہے وہ ہمیشہ فوری ریوارڈ نہیں دیتی، دنیا میں فوری نتیجہ نہیں دکھاتی۔ محنت، مطلب آپ اس کو سمجھیں کہ ہم دنیا میں کوئی بھی کام کرتے ہیں اس کا تو فوراً فوراً ہمیں ریوارڈ مل جاتا ہے، لیکن نیکی کا ریوارڈ ہمیں فوراً نہیں ملتا۔ تو اس وجہ سے نیکی کو حقیر سمجھتے رہنا۔ اب دنیا کی مثال دیکھیں، محنت کرتے ہیں، آفس جاتے ہیں، جاب کرتے ہیں، آپ کو فوراً پے دے دی جاتی ہے۔ آپ کوشش کرتے ہیں کوئی بھی نیا کاروبار ڈالنے کی، آپ کا کاروبار ترقی کرنے لگتا ہے۔ آپ اپنی صحت پر توجہ دیتے ہیں، ایکسرسائز کرتے ہیں، اپنی ڈائٹ کنٹرول کرتے ہیں، آپ کا ویٹ کم ہونے لگتا ہے، آپ کی صحت پرفیکشن کی طرف جانے لگتی ہے۔ لیکن عبادت، صبر، معافی، خاموشی، کسی کے لیے دعا، ان سب کا نتیجہ فوراً فوراً نظر نہیں آتا، اسی لیے کبھی کبھی دل میں یہ بھی خیال آتا ہے میں تو اتنا کچھ کر رہی ہوں، مجھے کیا ملا؟ لیکن خیر کی اصل قیمت فوری نتیجے میں نہیں ہوتی، اللہ کے ہاں قبولیت میں ہوتی ہے۔ اور پھر ساتویں وجہ کیا ہوتی ہے کہ ہم گناہ کے معاملے میں فوری اور نیکی کے معاملے میں سست ہو جاتے ہیں۔ ہمیں غصہ آتا ہے، ہم فوراً ریئیکٹ کرتے ہیں، فوراً جواب ہماری زبان پر آ جاتا ہے۔ ہمارا دل دکھتا ہے، ہمارا دل فوراً بدلہ لینے کا چاہتا ہے اور ہم لے لیتے ہیں۔ کسی نے بات کی ہم فوراً آگے پہنچا دیتے ہیں، لیکن جب موقع آتا ہے معاف کرنے کا، خاموش رہنے کا، کسی کا دل رکھنے کا، قرآن پڑھنے کا، تو پھر ہم سوچنے لگتے ہیں۔ اور یہی ہماری ڈائریکشن کا ایک بہت بڑا انڈیکیٹر ہے۔ جس کام میں ہمارا نفس جلدی کرے، جس خیر میں ہمارا نفس بہانے بنائے، وہیں ہمیں اپنے روح کو چیک کرنا ہے۔ اور پھر سب سے ضروری اور آخری وجہ، ہم چھوٹی نیکی کو چھوٹا سمجھ لیتے ہیں۔ ہم کبھی کبھی کہتے ہیں میں کیا بڑا کام کر سکتی، کیونکہ میں کوئی بہت مالدار نہیں ہوں، میں کوئی عالمہ نہیں ہوں، میرے پاس وقت نہیں ہے، میرے پاس پیسہ نہیں ہے۔ لیکن خیر ہمیشہ بڑے کام کا نام نہیں ہوتی۔ آپ اپنے شوہر، اپنے بچوں کو اچھے الفاظ میں کوئی بات کہہ دیتے ہیں، یہ بھی خیر ہے۔ گھر میں کسی کی غلطی کو اگنور کر دینا، یہ بھی خیر ہے۔ اپنی ماں کا خود فون کر کے پتہ کر لینا، یہ بھی خیر ہے۔ کسی کے لیے اپنے دل ہی دل میں دعا کر دینا بھی خیر ہے۔ اپنے آئے ہوئے غصے پر کنٹرول کرنا، ایک جملہ ایسا زبان پر روک لینا بھی خیر ہے۔ اور کبھی کبھی جو برائی ہم کر سکتے ہیں مگر اللہ کی خاطر چھوڑ دیں، وہ بھی ہماری آخرت کی کمائی بن جاتی ہے۔ تو مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ہمیں خیر کا راستہ معلوم نہیں، مسئلہ یہ ہے کہ ہماری ترجیحات کیا ہیں، ہم کس کام کے لیے فوری وقت نکالتے ہیں، کس چیز کے لیے ہم تھکن کے باوجود تیار ہو جاتے ہیں۔ اور جب خیر کا موقع ہمارے در تک آتا ہے تو ہم اسے ابھی قبول کرتی ہیں یا پھر کبھی کے حوالے کر دیتے ہیں، کیونکہ شاید ہمارے رخ کو بدلنے کے لیے کسی بہت بڑے انقلاب کی ضرورت نہیں ہے، کبھی صرف ایک ترجیح بدلنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور یہی ہے آج ہمارا خاص سبق، کہ اگر مجھے واقعی فاستبقوا الخیرات کی زندگی اختیار کرنی ہے تو میری زندگی میں سب سے پہلی کون سی ایک چیز بدلنی چاہیے۔ اور پھر دیکھیے، ابھی ہم نے وجوہات جانی، لیکن وجوہات کو پہچان لینا کافی نہیں ہوتا۔ اگر آج کی آیت نے ہمارے سامنے ہماری ڈائریکشن کا مسئلہ رکھا ہے تو اب ہمیں اپنے لیے کچھ چابیاں لے کر اٹھنا ہے، ایسی چابیاں جو ہمیں صرف نیکی کا ارادہ کرنے والا نہیں بلکہ فاستبقوا الخیرات پر عمل کرنے والا بنا دیں۔ تو اس میں سب سے پہلی چابی، آخرت کو اپنی آنکھوں کے سامنے زندہ کرنا۔ ہماری نیکیوں کی کمزوری کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ آخرت ہمارے یقین میں تو ہے مگر ہماری روزمرہ ترجیحات میں زندہ نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں اینما تکونوا یأتی بکم اللہ جمیعا، تم جہاں کہیں ہوگے اللہ تم سب کو اکٹھا کر کے لے آئے گا۔ اب ذرا تصور کیجئے، آج ہم اپنے اپنے گھروں میں ہیں، کوئی کچن میں، کوئی آفس میں، کوئی بچوں کے ساتھ، کوئی موبائل میں لگا ہوا ہے۔ ہماری سب کی زندگیاں الگ الگ ہیں، راستے الگ الگ ہیں، مصروفیات الگ الگ ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایک دن تم سب کو جمع کرے گا۔
اس دن نہ میری کوئی مصروفیت میرے کام آئے گی، نہ میرے بہانے، نہ دوسروں کی غلطیاں۔ اس دن میرے سامنے صرف یہ ہوگا کہ میں اپنے ساتھ کیا لے کے آئی ہوں۔ اس لیے فاستبقوا الخیرات، اپنے دل کو یاد دلائیں کہ اگر آج میری واپسی اللہ کی طرف ہو جائے تو کیا میں چاہوں گی کہ یہ میری نیکی میری آخری کمائی ہو، یا میں اس نیکی کو ڈیلے کر دوں گی؟ یہ سوال میری پرائرٹیز بدل سکتا ہے۔ اور دوسری چابی کون سی ہے؟ کہ خیر کے موقع کو ڈیلے نہ کریں، بعد میں کا لفظ اپنی زندگی سے نکال دیں، ایک اصول بنا لیں: نیکی کا موقع، عمل کا وقت، معاف کرنا ہے، صدقہ کرنا ہے، رشتہ دار سے تعلق جوڑنا ہے، آج کریں، آج رابطہ کریں، قرآن پڑھنا ہے، ابھی چند آیات پڑھیں، کسی کا دل رکھنا ہے، اسی وقت اچھا لفظ کہہ دیں، کیونکہ ہمیں نہیں معلوم کہ بعد میں ہمارے پاس آئے گا یا نہیں آئے گا۔ اور تیسری چابی کون سی ہے؟ اپنی روزمرہ زندگی میں خیر کی دوڑ مقرر کریں۔ صرف یہ نہیں سوچنا کہ میں اچھی بنوں گی، بلکہ اپنی روزمرہ کی زندگی میں ایک فہرست بنائیں: آج میں نے صدقہ کرنا ہے، آج میں نے حسن سلوک کرنا ہے، آج میں نے کسی کے لیے دعا کرنی ہے، آج میں نے اپنے غصے کو اللہ کے لیے روکنا ہے، آج میں نے کسی کی غلطی کو معاف کرنا ہے۔ اور پھر رات کو اپنا محاسبہ کریں: آج میں خیر میں کہاں آگے بڑھی؟ یہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں مل کر ہماری سمت درست کر دیں گی۔ اور پھر چوتھی چابی: دوسروں سے نہیں، اپنی ذات سے مقابلہ کریں۔ اپنی دوڑ کا معیار یہ نہ بنائیں کہ فلاں مجھ سے زیادہ نیک ہے، بلکہ یہ پوچھیں اپنے آپ سے: کیا آج میں کل سے ایک قدم آگے بہتر ہوئی ہوں؟ جو میں کل تھی اس سے میں نے اپنے آپ کو آج بہتر پایا؟ اگر کل میں 5 منٹ قرآن پڑھتی تھی تو کیا آج میں نے 7 سے 8 اور 10 منٹ پڑھا؟ کل اگر میں غصے میں جواب دیتی تھی تو کیا آج میں نے خاموش ہونا سیکھا؟ اگر میں کل کسی کی بات دل میں رکھتی تھی تو کیا آج میں نے معاف کرنا شروع کیا؟ یہی تو ہے فاستبقوا الخیرات کی حقیقی روح۔ اور پھر پانچویں چابی کیا ہے؟ اپنی سب سے کمزور جگہ کو خیر کا میدان بنائیں۔ ہم اکثر وہی نیکیاں کرتے ہیں نا جو ہمیں آسان لگتی ہیں، لیکن اپنے آپ سے پوچھیں میری اصل آزمائش کہاں ہے؟ اگر زبان میری کمزوری ہے تو میری سب سے بڑی خیر زبان کی حفاظت ہو سکتی ہے۔ مجھے غصہ جلدی آ جاتا ہے، میری کمزوری غصہ ہے، تو میری سب سے بڑی سبقت غصے کے وقت خود کو کنٹرول کرنا ہے۔ اگر وقت ضائع کرنا میری کمزوری ہے تو میری سب سے بڑی کامیابی اپنے وقت کو اللہ کی رضا میں لگانا ہے۔ یعنی خیر صرف یہ نہیں ہے کہ جو صرف مجھے اچھی لگ رہی ہے، بلکہ خیر تو وہ ہے جس کے خلاف ہمیں اپنے نفس کے آگے اگینسٹ کھڑا ہونا پڑے۔ اور پھر چھٹی چابی کون سی ہے؟ کہ نیکی کو چھپانا بھی سیکھیں۔ کچھ نیکیاں ایسی ہوں جن کا علم صرف اللہ کو ہو، جن کے لیے نہ آپ کو تعریف چاہیے، نہ کسی کو بتانا پڑے، نہ کہیں پر آپ سیلفی لیں، تصویریں لیں، نہ اناؤنسمنٹ ہو، بس صرف یہ احساس کہ میرا رب جانتا ہے کہ میں نے یہ اس کے لیے کی ہے۔ یہ نیکی آپ کے اندر اخلاص پیدا کرے گی۔ یہ نیکی آپ کو لوگوں کی نظروں سے نکال کر اللہ کی نظر کی طرف لے کے جائے گی۔ اور پھر آخری سب سے خوبصورت چابی: ہر رات کو اپنی ڈائریکشن چیک کریں، 2 منٹ اپنے آپ کو دیں، اپنے آپ سے کم از کم 3 سوال تو یہ کریں کہ آج میں کس خیر میں آگے بڑھی، کہاں آج میرا نفس مجھ پر غالب آیا، اور کل کے لیے کون سی ایسی نیکی ہے جو میں پہلے سے زیادہ بہتر کروں گی۔ بس یہ چھوٹا سا ایک محاسبہ ہمیں آہستہ آہستہ اپنی اصل منزل کی طرف موڑ دے گا۔ آخر میں ایک بہت اہم بات: ہمیں خیر میں سبقت اس لیے نہیں کرنی کہ ہم دوسروں سے بہتر ثابت ہوں، بلکہ اس لیے کہ ایک دن اللہ ہم سب کو جمع کرنے والا ہے۔ یأتی بکم اللہ جمیعا۔ اگر آج ہماری زندگیاں بکھری ہوئی ہیں تو کوئی بات نہیں، منزل ہماری ایک ہی ہے۔ اگر آج ہمارے راستے مختلف ہیں لیکن واپسی ایک ہی دربار کی طرف ہوگی، اور جب وہ دن آئے گا تو شاید ہمیں سب سے زیادہ افسوس ان نیکیوں پر ہو جن کا موقع ہمارے پاس آیا مگر ہم نے انہیں بعد میں کے حوالے کر دیا۔ اسی لیے آج سے اپنے لیے ایک عہد کریں: خیر کا موقع آئے گا تو میں اسے پہچانوں گی، نیکی آسان ہوگی تو میں اسے ٹالوں گی نہیں، نیکی مشکل بھی ہوگی تو میں اس کے لیے کوشش کروں گی،
نفس اگر رکاوٹ بنے گا تو میں اس سے جنگ کروں گی، اسے شکست دینے کی کوشش کروں گی، آخرت کو اتنا حقیقی بناؤں گی کہ میری آج سے میری پرائرٹیز بدل جائیں گی۔ پھر فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ صرف آیت نہیں بنی رہے گی، بلکہ یہ ہماری زندگی کا انداز بن جائے گا۔ آخر میں ہم اپنے رب سے یہی عہد کرتے ہیں، دعا مانگتے ہیں کہ یا اللہ ہمارے بھٹکے ہوئے رخ کو اپنی رضا کی طرف موڑ دے، ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جو واقعی حقیقی توبہ کرتے ہیں، حقیقی اپنی اصلاح کرتے ہیں، جن کی سمت درست ہوتی ہے، جن کی سمت آخرت ہوتی ہے۔ ہمیں ان لوگوں میں شامل نہ کرنا جو بعد میں کے دھوکے میں جی رہے ہیں، بلکہ ان میں شامل کرنا جو خیر کی پکار سنتے ہی آگے بڑھ جاتے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں آخرت سے، موت سے پہلے موت کی تیاری نصیب فرمائے۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں حقیقی سمجھ اور ہماری اصلاح فرما دے، ہمیں صحیح راستے پر اہدنا الصراط المستقیم، صراط مستقیم پر چلائے اور اسی پر ہمارا خاتمہ ہو۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو جائے، ہماری آل اولاد سے، ہماری نسلوں سے، ہمارے والدین سے، سب سے راضی ہو جائے اور ہمیں جنت الفردوس میں ہم سب کو اکٹھا فرما دے۔ آمین یا رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔